والإيجاب المضاف سبب للحال مقابل للإيجاب المعلق، يعني أن الإيجاب المعلق بالشرط وهو قوله إن دخلت الدار فأنت طالق يكون سببا في حال وجود الشرط، والإيجاب المضاف إلى الوقت بأن يقول أنت طالق غدا سبب للحال لكن تأخر حكمه إلى الغد، وهو من أقسام العلل في الحقيقة. سبب کی بحث چل رہی تھی، آپ نے پڑھا ایک سبب حقیقی ہے جو حکم تک پہنچانے والا ہو اور نہ تو حکم کے وجوب کی نسبت اس کی طرف کی جاتی ہو، نہ حکم کے وجود کی نسبت اس کی طرف کی جاتی ہو، نہ اس میں علتوں والا معنی ہو، اور نہ ہی اس کے اور حکم کے درمیان کوئی ایسی علت آئے جس کی نسبت اس سبب کی طرف کی جاتی ہو. یہ تھا سبب حقیقی، اور میں نے بتلایا تھا یہ ادنا درجہ ہے سبب کا، سب سے ادنا درجہ. اس کے بعد دوسری قسم جو تھی سبب کی آپ نے پڑھی کہ وہ سبب جو علت کے حکم میں ہوتا ہے، یعنی علت العلت ہوتا ہے. کیا ہوتا ہے؟ علت العلت ہوتا ہے. پھر اس کے بعد تیسری قسم آپ نے پڑھی، تیسری قسم کیا تھی؟ کہ وہ جو یمین باللہ ہے، اور وہ جو یمین بالطلاق اور یمین بالعطاق ہے، ان کو مجازن سبب کہا جاتا ہے. اس لیے کیونکہ مجازن اس لیے کیونکہ یہ کفارے اور وقوع جزا تک پہنچانے والے نہیں، کیونکہ یہ والی یمین کفارے اور وقوع جزا تک پہنچانے والی نہیں، اور سبب کا ادنا درجہ تو یہ تھا کہ وہ حکم تک پہنچائے، یہ اس میں وہ معنی بھی نہیں. تو ان کو جو سبب کہا جاتا ہے کفارے اور وقوع جزا کا، یہ مجازن کہا جاتا ہے. لیکن پھر اس میں آپ نے پڑھا تھا کہ یہ مجاز محض بھی نہیں ہے، یہ ایسا مجاز ہے جس کے اندر حقیقت کا شبہ ہے، حقیقت کا شبہ ہے. یعنی گویا فی الحال ہی یہ سبب بن رہے ہیں کفارے یا وقوع جزا کا، یعنی فی الحال ہی گویا کفارہ بھی آ چکا من وجہ اور جزا بھی من وجہ واقع ہو چکی. بھائی اس پر امام ظفر رحمہ اللہ کا مذہب بھی ذکر ہوا تھا، وہ فرماتے ہیں یہ سبب محض ہے، اور اس کو وہ قیاس کرتے تھے اس قسم اور اس یمین پر جس میں اجنبیہ سے یا متعلقہ صلاح سے کوئی شخص کیا کہے ان نکحتک فانت طالق، اور وہ تو محل کا محتاج نہیں، لہذا یہ بھی محل کا محتاج نہیں. ہم نے تو کہا کہ اس میں شبہ حقیقت ہے، اور حقیقت سبب جیسے ہے وہ محل کا محتاج ہوتا ہے، اسی طرح یہ بھی محل کا محتاج کیونکہ اس میں شبہ حقیقت. جبکہ امام ظفر رحمہ اللہ کیا فرماتے ہیں کہ یہ کس کی طرح ہے، یہ ان نکحتک فانت طالق کی طرح ہے، اور اس کے اندر سرے سے محل ابتدا سے ہی محل نہیں ہوتا، یہاں پر تو بقاءً محل نہ رہا، وہاں ابتداءً ہی محل نہیں، لہذا جب وہاں محل کی ضرورت نہیں تو اس میں بھی محل کی ضرورت نہیں. ہم نے جواب ذکر کر دیا کہ وہ جو تعلیق تھی وہ تعلیق ایسی شرط کے ساتھ تھی جس میں علت والا معنی پایا جاتا ہے، وہ تعلیق ایسی شرط کے ساتھ تھی جس میں علت کا معنی پایا جاتا ہے، کیونکہ وہ جو شرط تھی نا ان نکحتو کی، وہ علت العلت ہے. وہ کیا ہے؟ علت العلت ہے، اور علت حکم پر مقدم ہوا کرتی ہے، اس لیے وہ محل کا تقاضا نہیں کرتا. جبکہ یہاں پر شبہ حقیقت بھی جس متنازع تھی، جس کے اندر بحث چل رہی ہے کہ ایک شخص نے اپنی بیوی سے کی تین طلاقیں دخول دار پر معلق کیں اور پھر اس کو تین طلاقیں بھی دیں، تو ہمارے نزدیک وہ تعلیق کیا ہو جاتی تھی؟ باطل. امام ظفر رحمہ اللہ فرماتے تھے وہ تعلیق ابھی بھی باقی ہے. وہ اس کو کس پر قیاس کرتے تھے؟ ان نکحتک فانت طالق پر.
ہم نے جواب دیا کہ بھئی ان نکحتو کی فانت طالقن میں محل کی ضرورت نہیں، لیکن وہ جو تین طلاقیں دے دیں اور پہلے تین طلاقیں معلق کی تھیں وہاں اس کے وہ اس میں شبہ حقیقت ہے، اس لیے وہ محل کے بغیر درست نہیں، جبکہ یہاں پر شبہ حقیقت کے ساتھ ساتھ یہ جو ان نکحتو کی فانت طالقن اس میں شبہ حقیقت کے ساتھ ساتھ علت والا معنی بھی ہے بھائی، علت والا، تو یہ دونوں باہم متعارض تھے، اور فاذا تعارضتا تساقطتا، تو جب یہ دو شبہ باہم متعارض ہوئے تو ساقط ہو گئے، اس لیے یہاں پر محل کی ضرورت نہیں بھائی ان نکحتو کی فانتی طالقن کے اندر بھائی. یہاں تک بحث سمجھ میں آ گئی؟ تو ایک سبب حقیقی ہوا، ایک وہ سبب جس کے اندر علت والا معنی ہو یعنی علت العلت ہو، تیسری قسم وہ جو سبب محض ہے یعنی سبب مجازی ہے جس کو مجازن سبب کہتے ہیں، اور جس کے اندر شبہ حقیقت ہے بھائی. اب چوتھی قسم بیان کرنے لگے ہیں بھائی، چوتھی قسم یا یہ جو ول ایجاب المضاف، چوتھی قسم شارح بتلائیں گے کہ یہ چوتھی قسم ہے یا جو آگے آ رہا ہے متن میں وسبب له شبهة العلل، یا چوتھی قسم یہ ہے، ان دونوں میں سے ایک چوتھی قسم ہے بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ جی. تو کہتے ہیں ول ایجاب المضاف سبب للحال، سبب للحال اي في الحال، یہ لام بمانے فی کے ہے، اور وہ ایجاب جو جس کی نسبت کی گئی ہو وہ سبب ہوگا فی الحال. بھئی ایجاب سے کیا مراد ہے؟ خاوند کا قول انت طالقن، یہ ہے ایجاب بھائی. اس کے ذریعے کیا آیا کرتی ہے؟ طلاق. تو یہ ہے ایجاب اس بات بھائی. تو یہ وہ ایجاب جس کی نسبت کی گئی ہو، یعنی کسی وقت کی طرف، مثلا کوئی خاوند اپنی بیوی سے کیا کہتا ہے کہ مثلا کوئی خاوند اپنی بیوی سے کہتا ہے انت طالقن فی الغد، تجھے طلاق ہے کل، یا انت طالقن غدن بھائی، تجھے طلاق ہے کل. تو دیکھیے یہاں پر طلاق کی نسبت کل کی طرف کر دی، تو یہ ایسا ایجاب ہے جس کی نسبت کی گئی ہے وقت کی طرف. یہ انت طالقن کی نسبت کس کی طرف کی گئی ہے؟ وقت کی طرف. یہ جو ایجاب جس کی نسبت کی گئی ہے یہ سبب للحال، اے سبب فی الحال، یہ فی الحال سبب ہے. یہ کیا ہے؟ فی الحال سبب ہے. ایک تو وہ ایجاب تھا جو معلق تھا جس کی بحث پہلے گزری، وہاں تو تعلیق تھی تو وہاں شرط نہیں پائی جا رہی تھی، اور شرط نہیں پائی جا رہی تو عدم شرط مانع تھی سبب بننے سے. ایک ایجاب معلق تھا، ان دخلت دار فانت طالق، اگر تو اس گھر میں گئی تو تجھے طلاق ہے. یہاں پر یہ ایجاب انت طالق معلق ہے شرط کے ساتھ، اور شرط تو نہیں پائی جا رہی تو عدم شرط مانع ہو گئی، لہذا انت طالق فی الحال سبب نہیں بن رہا. یہ کب جا کر سبب بنے گا؟ جب شرط پائی جائے گی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو وہ جو شرط معلق کے ساتھ ایجاب تھا وہ کس وقت سبب بنے گا؟ جب شرط پائی جائے گی. اور ایک یہ ایجاب ہے جس کی نسبت وقت کی طرف کی جا رہی ہے کہ انت طالق غدن، یہ فی الحال سبب ہے. وہ تو معلق جو تھا وہ تو شرط کے پائے جانے کے وقت سبب بنے گا انت طالق طلاق کا، اور یہ والا انت طالق جس کی نسبت وقت کی طرف کی گئی ہے یہ فی الحال سبب ہے. فی الحال سبب کیونکہ یہاں پر مانع نہیں پایا جا رہا، وہاں عدم شرط مانع تھی، یہاں کوئی مانع نہیں. ہاں البتہ طلاق ہوگی اسی وقت، سبب اس وقت ہی ہے، سبب اس وقت ہی سبب ہے، لیکن طلاق کب ہوگی؟ جو وقت اس نے ذکر کیا اس وقت جا کر طلاق ہو جائے گی بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اور اس کو علت نہیں کہا بھائی، اس لیے کیونکہ علت کے فوراً بعد کیا آیا کرتی ہے؟ حکم آتا ہے، طلاق آتا ہے، لیکن اس میں تو حکم مؤخر ہو رہا ہے جب وقت کی طرف نسبت کرنے کی وجہ سے، اور اس وقت طلاق آئے گی، اس لیے اس کو کیا کہا؟ سبب کہا. یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی؟
کہتے ہیں ول ایجاب المضاف سبب للحال، اور وہ ایجاب جس کی نسبت کی گئی ہو وہ سبب ہوگا فی الحال ہی. شارح فرماتے ہیں مقابل للایجاب المعلق، یہ مقابل ہے ایجاب معلق کے، یعنی ان الایجاب المعلق بالشرط، یعنی وہ ایجاب جو معلق ہو شرط کے ساتھ، وہ قول ہو، اور وہ کس شخص کا یہ قول ہے ان دخل الدار فانت طالق، تو یہ جو ایجاب معلق ہے یکون سببا فی حال وجود الشرط، یہ سبب ہوگا شرط کے پائے جانے کی حالت میں، جب شرط پائی جائے گی تب یہ سبب بنے گا. والایجاب المضاف الى الوقت، اور وہ ایجاب جس کی نسبت کی گئی ہو وقت کی طرف، یعنی یقول بائیں طور کے یوں کہتا ہے انت طالق غدا، یہ جو ہے سبب للحال، یہ فی الحال ہی سبب ہے. لیکن تاخر حکمه الى الغد، لیکن اس کا حکم مؤخر ہو گیا، کب تک؟ کل تک کے لیے، وہ جو وقت کی نسبت کی اس میں. وهو من اقسام العلل في الحقيقه، کہتے ہیں یہ حقیقت میں یہ علتوں کی اقسام میں سے ہے. وانما يعد سببا باعتبار الاضافه، اور اس کو سبب کیوں شمار کیا گیا؟ وانما يعد سببا باعتبار الاضافه، اور اس کو سبب جو ہے اضافت کے اعتبار سے ہی شمار کیا گیا، کیونکہ اس میں نسبت کس کی طرف کی گئی ہے؟ وقت کی طرف. فيمكن ان يكون هذا هو القسم الرابع للسبب، تو ممکن ہے کہ یہ چوتھی قسم ہو سبب کی. یہ کیا ہو؟ ہو سکتا ہے، کہتے ہیں یہ چوتھی قسم ہو سبب کی، کیونکہ سبب کی چار قسمیں انہوں نے کہا تھا ہیں، تو یہ چوتھی بیان ہو گئی. ويمكن ان يكون الرابع هو قوله، اور یہ بھی ممکن ہے کہ چوتھی قسم جو ہے وہ مصنف کا یہ قول جو ہے وہ سبب له شبہۃ العلل، اور وہ سبب جس میں شبہ علت ہو. کما ذکرنا فی الیمین بالطلاق والعتاق، جیسے ہم نے کس میں ذکر کیا؟ یمین بالطلاق اور یمین بالعتاق میں. وهو الذی یسمی سببا مجازیا فی السابق، اور یہ وہی قسم ہے جس کو سبب مجازی کہا گیا تھا ما قبل میں. بھائی جس کو وہی سبب مجازی تھا نا، جس کو کیا کہا؟ جس میں شبہ حقیقت تھا. بھائی وَمِنْ هَا هُنَا ذَهَبَ بَعْضُهُمْ، اور اسی وجہ سے گئے ہیں بعض علماء اس بات کی طرف کہ الى ان اقسام السبب ثلاثۃ، کے سبب کی تین قسمیں ہیں. السبب الحقیقی، ایک تو سبب حقیقی جو شروع میں بیان ہوا، وسبب فی معنی العلت، اور وہ سبب جو علت کے معنی میں ہو، یعنی علت العلت ہو. وسبب مجازی، اور تیسری قسم کیا ہے؟ سبب مجازی. لأن الإجاب المضاف من أقسام العلة في الحقيقة، اس لیے تین قسمیں بیان کی. بھائی یہ تین قسمیں ہیں، بھائی وہ جو ایجاب مضاف، وہ کہتے ہیں لأن الإجاب المضاف من أقسام العلة في الحقيقة، اس لیے کیونکہ وہ ایجاب مضاف اصل میں کس میں سے ہے؟ وہ حقیقت میں علت کی اقسام میں سے ہے. ہم نے بیان کر دیا بھائی، سبب تین ہی ہیں، سبب حقیقی، سبب فی معنی العلة، اور سبب مجازی. اور یہ جو ایجاب مضاف، یہ دراصل کس میں سے ہے؟ یہ علت کی اقسام میں سے ہے. یہ کس میں سے ہے؟ اور یہاں اس کو کس لیے ذکر کیا گیا؟ کیونکہ اس کی نسبت وقت کی طرف کی گئی ہے، اس لیے سبب اس کو قرار دے دیا، ورنہ دراصل یہ کس میں سے ہے؟ علت میں سے ہے. جی والسبب الذی له شبہۃ العلۃ، اور وہ سبب جس میں شبہ علت تھا، ہوا سبب المجازی بعینہ، وہ بعینہ سبب مجازی ہی ہے. سبب مجازی ہی اس میں کیا تھا؟ شبہ علت. چار قسمیں بیان ہوئی نا، اول کیا؟ جو سبب حقیقی، دوسرا وہ سبب جو معنی علت کے معنی میں ہو، اور تیسرا سبب مجازی، اور اسی کے ساتھ یہ سبب مجازی ہی میں ذکر کیا تھا کہ اس میں شبہ علت بھی ہے. تو یہ سبب مجازی ہی میں کیا کہا تھا؟ یہ اس میں شبہ علت. تو یہ دراصل ایک ہی ہے، وہ سبب جس میں شبہ علت ہو یا وہ سبب جو مجازن ہو، یہ دونوں ایک ہی چیز ہیں. تو اسی وجہ سے بعض علماء نے کہا کہ سبب کی کل کتنی قسمیں ہیں؟ تین قسمیں ہیں. کتنی قسمیں ہیں؟ تین، کیونکہ سبب مجازی اور وہ سبب جس میں شبہ علت، یہ ایک ہی چیز ہے. اور وہ جو ایجاب المضاف، اس وہ جو چوتھی قسم ہم نے کہا تھا شاید یہ چوتھی قسم ہو، کہتے ہیں اس کو تو اس کو بھی ویسے ہی سبب کہہ دیا، دراصل یہ کس میں سے ہے؟ یہ علت کی اقسام میں سے ہے. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو ول ایجاب المضاف، چاہے اس کو سبب چوتھا قرار دیں، چاہے سبب لہو شبہۃ العلل اس کو چوتھی قسم قرار دیں، تو یہ
اصل حقیقت کے اعتبار سے تین ہی قسمیں بنتی ہیں بھائی. یہ جو چوتھی قسم والایجاب المضاد دراصل یہ کس میں سے ہے؟ علت کی اقسام میں سے. اور سبب لہو شبہۃ العلل یہ کس میں سے ہے؟ یہ وہی سبب مجازی ہی ہے بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ سبب مجازی ہی ہے. تو گویا وہ سبب مجازی اسی کو کہہ دیا سبب لہو شبہۃ العلل. سبب لہو تو جہت مختلف ہے اس اعتبار سے چار شمار کیے. مجاز سبب مجازی کہا ایک جہت سے, اور سبب لہو شبہۃ العلل اسی کو قرار دیا دوسری جہت سے بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو جہتیں الگ ہونے کی وجہ سے چار شمار کی, ورنہ در اصل تین ہی قسمیں ہیں سبب کی بھائی. یہاں تک بات سمجھ بھی آئی کہ نہیں بھائی؟ وَثَانِ الْعِلَّتُ, اور دوسری قسم جو ہے وہ علت ہے. بتلایا تھا نا چار چیزیں ہیں جو احکام سے متعلق ہیں بھائی, سبب علت شرط اور علامت. سبب کا بیان گزر گیا, اب علت کا بیان کرنے لگے. وَثَانِ الْعِلَّتُ, اور چار میں سے دوسری قسم جو ہے وہ علت ہے. وَهُوَ مَا يُضَافُ إِلَيْهِ وُجُوبُ الْحُكْمِ ابْتِدَاءً. علت کسے کہتے ہیں؟ کہتے ہیں علت وہ چیز ہے کہ نسبت کی جائے اس کی طرف حکم کے وجوب کی ابتداءً, کہ حکم اس کی وجہ سے واجب ہوا بھائی. تو جس کی طرف وجوب حکم کی نسبت کی جائے ابتداءً وہ علت ہے بھائی. ابتداءً کا کیا معنی؟ کہتے ہیں اے بلا واسطتن, بغیر کسی واسطے کے اسی کی طرف نسبت کی جائے بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو کہتے ہیں احتراز ما یضاف الیہ وجوب الحکم. وجوب حکم کہہ کر شرط کو نکال دیا, کیونکہ شرط کی طرف وجوب حکم کی نسبت نہیں ہوتی, وجود حکم کی نسبت ہوتی ہے. شرط کی طرف وجود حکم کی نسبت ہوتی ہے, وجوب حکم کی نسبت نہیں. تو جب وجوب حکم کا شرط نکل گئی اور ابتداءً کہا تو پھر یہ بھی باقی چیزیں بھی نکل گئیں. آگے بیان کر رہے ہیں, کہتے ہیں اے بلا واسطتن احتراز عن السبب والعلامت وعلت العلت. یہ احتراز ہے سبب سے, کیونکہ سبب کی طرف بلا واسطہ وجوب حکم کی نسبت نہیں, علامت کی طرف بھی نہیں, اور علت العلت کی طرف اگرچہ وجوب حکم کی نسبت ہوتی ہے لیکن ابتداءً نہیں بلکہ بواسطہ علت کے. وهو يعم العلل الموضوعه كالبيع والنكاح والعلل المستنبطه بالاجتهاد. اور یہ جو تعریف کی وہ جس کی طرف وجوب حکم کی نسبت کی جائے ابتداءً ہی, یعنی بغیر واسطے کے ہی, کہتے ہیں یہ تعریف عام ہے. علل موضوعہ کو بھی شامل ہے اور علل مستنبطہ کو بھی شامل ہے. علل موضوعہ وہ جن کو شریعت نے مقرر کیا ہے, مثلا کسی حکم کے لیے, مثلا بیع کو کس لیے؟ ملکیت کے لیے, اسے ملکیت. اور اسی طرح نکاح ہے, نکاح سے بھی کیا ہوگی؟ مل کے نکاح حاصل ہوگی بھائی. تو ان کو شریعت نے اس کے لیے وضع کیا ہے, تو یہ ان کو بھی, یہ تعریف ان کو بھی شامل, یہ جو علل موضوعہ ہے جن کو مقرر کیا گیا ہے. والعلل المستنبطہ, اور علل مستنبطہ بالاجتہاد, اجتہاد کے ذریعے جو علتیں مستنبط ہوں ان کو بھی شامل ہے. جیسے کہ ربا کی علت کیا مستنبط کی تھی ہم نے؟ قدر اور جن. تو یہ علل, یہ تعریف علت کی جو کی گئی, یہ علل موضوعہ کو بھی شامل اور علل مستنبطہ جن کو, جس کے ساتھ ہم پھر قیاس کرتے ہیں بھائی, ان کو بھی شامل بھائی. وَهُوَ سَبْعَةُ أَقْسَامٍ, اور یہ جو علتیں ہیں یہ سات قسم پر ہیں. لِأَنَّ الْعِلَلَ الشَّرْعِيَّةَ الْحَقِيقِيَّةَ. الحقیقیہ ہے آپ کی کتابوں میں بھائی, الحقیقت تو لفظ نہیں, الحقیقت نہیں, الحقیقیہ ہونا چاہیے. قاف دوسرا جو ہے اس کے بعد بھی ایک یا ہونی چاہیے. کہتے ہیں یہ سات قسم پر ہے جس پر اس علت کے لفظ کا اطلاق کیا جاتا ہے. لِأَنَّ الْعِلَلَ الشَّرْعِيَّةَ الْحَقِيقِيَّةَ تَتِمُّ بِثَلَاثَةِ أَوْصَافٍ. اس لیے کیونکہ حقیقی شرعی علت جو ہے, حقیقی شرعی علتیں جو ہیں وہ تام ہوتی ہیں, پوری ہوتی ہیں, بِثَلَاثَةِ أَوْصَافٍ, تین اوصاف سے. حقیقی علت شرعی اس کو کہیں گے جس میں تین وصف پائے جائیں. کون کون سے؟
احدہا ان تکون علتا اسما، ایک یہ کہ وہ علت ہو اسم کے اعتبار سے، نام کے اعتبار سے بھی کیا ہو، علت ہو، بان تکون موضوعتا للحکم، بعی طور کہ اس کو وضع کیا گیا ہو اس حکم کے لیے، ویضاف الحکم الیہ ابتداء، اور نسبت کی جاتی ہو اسی کی طرف حکم کی ابتداء ہی، یعنی بلا واسطہ ہی. علت حقیقیہ وہ ہے بھائی جس میں تین وصف پائے جائیں، ایک تو یہ کہ وہ علت ہو اسمن بھی، نام کے اعتبار سے بھی کیا ہو، کیا معنی علت اسمن علت ہونے کا، یعنی اس کو وضع کیا گیا ہو اس حکم کے لیے اور اس حکم کی نسبت اس کی طرف کی جاتی ہو بلا واسطہ بھائی. توجہ ہے بھائی سبق کی طرف، علت اسمن کیا معنی، نام کے اعتبار سے علت ہونے کا کیا معنی، کہ اس کو وضع ہی اس حکم کے لیے کیا گیا ہو اور اس حکم کی نسبت بھی اسی کی طرف کی جاتی ہو، یہ پہلا وصف. والثانی اور دوسرا وصف، ان تکون علتا معنی، کہ وہ علت ہو معنی کے اعتبار سے بھی ہی، معنی کے اعتبار سے کیا معنی، معنی کے اعتبار سے بھی، ان تکون مؤثرۃ فی الحکم، کہ وہ حکم کے اندر مؤثر بھی ہو، حکم کے اندر مؤثر بھی ہو، یعنی کہ عقل فیصلہ کرے کہ اب اس یہ علت آ گئی تو اب حکم کو کیا ہونا چاہیے، ثابت ہونا چاہیے بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی. والثالث اور تیسرا وصف، ان تکون حکمن، کہ وہ علت ہو باعتبار حکم کے بھی، بحیث یثبت الحکم بعد وجودها من غیر تراخن، اس حیثیت سے کہ حکم ثابت ہوتا ہو اس علت کے پائے جانے کے بعد بغیر تراخی کے، بغیر مہلت کے، فوراً کیا آ جائے، حکم آ جائے. تو تین وصف علت میں پائے جائیں تو وہ حقیقی شرعی علت ہے. تین وصف کہ وہ علت ہو اسمن بھی، معنن بھی، اور حکمن بھی. اسمن علت ہونے کا کیا معنی، اس علت کو وضع ہی اس حکم کے لیے کیا گیا ہو اور اس حکم کی نسبت بھی اسی علت کی طرف کی جاتی ہو. معنن بھی علت ہو، معنن علت ہونے کا کیا معنی، کہ وہ مؤثر بھی ہو اس حکم میں بھائی، اس کے آنے سے وہ حکم آتا ہے. نیز حکمن بھی علت ہو، حکمن علت ہونے کا کیا معنی، کہ جب وہ علت پائی جائے فوراً اس کے ساتھ ہی حکم پایا جائے بغیر مہلت کے. صورت سمجھ میں آ گئی. کتنے اوصاف ذکر کیے، تین، اول اسمن، ثانی معنن، ثالث حکمن. اسمن علت ہونے کا کیا معنی، اس کو وضع اس حکم کے لیے کیا گیا ہو اور اس حکم کی نسبت بھی اسی علت کی طرف. معنن علت ہونے کا کیا معنی، وہ حکم میں مؤثر بھی ہو. اور حکمن علت ہونے کا کیا معنی، کہ اس کے فوراً بعد حکم آتا ہو بغیر کسی تراخی کے بھائی. تو یہ تین قسمیں، تین اوصاف پائے جائیں گے تو یہ حقیقی شرعی علت ہے بھائی. فَإِذَا وُجِدَتْ هَذِهِ الْأَوْصَافُ الثَّلَاثَةُ فِي شَيْءٍ وَاحِدٍ، پس جب پائے جائیں یہ تین اوصاف کسی ایک چیز کے اندر، کان علتن کاملتن تامتن، تو یہ ایسی علت ہوگی جو کامل ہے، تام ہے، پوری ہے. وَإِلَّا، اور اگر ایسا نہ ہو، فَنَاقِصَةً، تو پھر وہ علت ناقصہ ہے. فَبِعْتِبَارِ اِسْتِقْمَالِ هَذِهِ الْأَوْصَافِ وَعَدَمِهِ، بس ان اوصاف کے پورا ہونے اور پورا نہ ہونے کے اعتبار سے، یمبغی ان تکون الاقسام سبعۃ، مناسب یہ ہے کہ سات قسمیں ہونی چاہیے. بہذہ الوتیرتی، اس طریقے پر بھائی. کتنے قسمیں، سات. دیکھو بھائی سات قسمیں اس طرح بنیں گی، ادھر توجہ کرو بھائی. ایک قسم تو وہ جس میں تین اوصاف پائے جائیں، یہ ہوئی ایک قسم. اگلی تین قسمیں وہ جن میں ان میں سے صرف ایک ایک وصف پایا جائے. وصف کتنے ہیں، تین. پہلا اسمن، ثانی معنن، ثالث حکمن. تو پہلی قسم کون سی بنائی ہم نے، جس میں تین وصف ہوں. دوسری قسم جو صرف اسمن علت ہو. تیسری قسم جو صرف معنن علت ہو. چوتھی قسم جو صرف حکمن علت ہو. چار قسمیں ہو گئیں.
اور اگلی تین قسموں میں ان میں سے دو دو آئیں، اسمن معنن اور حکمن میں سے دو دو آئیں، تو اس کے اعتبار سے بھی تین قسمیں بنتی ہیں، تین اوصف ہیں تو تین قسمیں. مثلا پانچویں قسم کیا بنے گی؟ اسمن بھی ہو اور معنن بھی ہو. چھٹی قسم کیا بنے گی؟ اسمن بھی ہو اور حکمن بھی ہو. ساتویں قسم کیا بنے گی؟ معنن اور حکمن ہو. سورت سمجھ میں آ گئی؟ تو تین قسمیں وہ بنی جن میں ان میں سے ایک ایک وصف پایا جا رہا ہے، تو تین وصف ہیں تو تین ہی قسمیں بن گئیں، اور تین قسمیں وہ بنی جن میں ان میں سے دو دو وصف آ رہے ہیں، تو یہ چھ ہو گئیں، اور ایک قسم وہ تھی جس کے اندر تینوں وصف پائے گئے، تو کل کتنی ہو گئیں؟ سات. وہی سات اب گنوائیں گے آپ کو بھائی. تو کہتے ہیں الاول ما یکون اسما ومانا وحکمن، اول قسم وہ ہے جو علت ہو اسمن بھی معنن بھی اور حکمن بھی، وہو الجامع للاوصاف، اور یہ جامع ہے تینوں اوصاف کو. والثانی ما یکون اسمن، اور تیسری قسم وہ ہے جو صرف اسمن علت ہو، لا معنن ولا حکمن، نہ معنن ہو اور نہ حکمن. والثالث ما یکون معنن، اور تیسری قسم وہ ہے جو معنن علت ہو، لا اسما ولا حکمن، نہ اسمن اور نہ حکمن. والرابع ما يكون حكما، اور چوتھی قسم وہ ہے جو حکمن علت ہو، لا اسما ولا معنا، نہ اسمن ہو اور نہ معنا. فهذه الثلاثه ما يوجد فيها وصف وصف ويعدم وصفان، پس یہ تین قسمیں وہ ہیں جن میں ایک وصف، ما يوجد فيها وصف، جن میں ایک وصف پایا گیا، ويعدم وصفان، اور دو وصف معدوم ہیں. والخامس ما يكون اسما ومعنا، اور پانچویں قسم وہ ہے جو علت ہو اسمن بھی اور معنن بھی، لا حکمن، حکمن نہ ہو. والسادس ما يكون اسما وحکمن، اور چھٹی قسم وہ ہے جو اسمن بھی ہو اور حکمن بھی ہو، لا معنن، معنن نہ ہو. والسابع ما يكون معنا وحکمن، اور ساتویں قسم وہ ہے جو علت ہو معنن بھی اور حکمن بھی، لا اسمن، اسمن نہ ہو. فہذہ الثلاثۃ، پس یہ جو تین قسمیں ہیں، ما یوجد فیہا وصفانی، جن میں دو وصف پائے گئے، ویعدم وصف، اور ایک وصف معدوم ہے. لیکن المصنف رحمہ اللہ لم یذکر ما ہوا معنن، لیکن مصنف رحمہ اللہ نے وہ قسم ذکر نہیں کی جو صرف معنن علت ہے، لا اسما ولا حکمن، اسمن اور حکمن علت نہیں، یہ ایک قسم انہوں نے ذکر نہیں کی. وما ہوا حکمن، اور وہ قسم بھی ذکر نہیں کی جو صرف حکمن علت ہے، لا اسما ولا معنن، اسمن اور معنن علت نہیں. تو دو قسمیں ذکر نہیں کی مصنف نے، کون کون سی؟ ایک جو صرف معنن علت ہو، اور ایک جو صرف حکمن علت ہو بھائی. وذکر عوضہما، اور ان کے دونوں کے عوض میں مصنف نے کیا ذکر کیا؟ علتا فی حیز الاسباب، وہ علت جو اسباب کی جگہ میں ہو. حیث کا معنی جگہ، وہ علت جو ان دو کی جگہ، تو اور قسمیں مصنف نے ذکر کی، ایک وہ علت جو فی حیز الاسباب، کس کی جگہ میں ہو؟ اسباب کی جگہ میں، یعنی اسباب کے درجے میں ہو. ووصفا لہ شبہت العلل، اور ایک وہ وصف جس میں شبہ علتوں کا شبہ ہے. تو یہ دو قسمیں مصنف نے ان دو کی جگہ ذکر کی، ایک وہ علت جو اسباب کے درجے میں ہے، اور ایک وہ وصف جس میں شبہ علت ہے. کما ستطلع علیہ فی اثناء الکلامی، جیسے کہ انقریب آپ مطلع ہو جائیں گے کلام کے بیچ میں اس پر. اذا عرفت ھذا، جب آپ نے اس کو جان لیا، سمجھ میں آئے؟ جیسے آپ اس پر مطلع ہوں گے، فی اثناء الکلامی، کلام کے دوران بھائی، کلام کے بیچ. اذا عرفت ھذا، جب آپ نے یہ جان لیا، فالآن نشرع علی ما قسمه المصنف رحمه اللہ، پس اب ہم شروع ہوتے ہیں اس پر جو تقسیم، اسی میں جو تقسیم کی ہے مصنف رحمہ اللہ نے. فنقول، پس ہم کہتے ہیں، الاول، پہلی قسم جو ہے، علت اسما ومعنا وحکما، وہ علت ہے جو اسمن بھی ہو، معنن بھی ہو اور حکمن بھی ہو. کل بیع المطلق للملکی، جیسے کہ بیع مطلق ملکیت کے لیے بھائی، بیع مطلق علت ہے کس کے لیے؟ ملکیت. بیع مطلق کہا بھائی، یعنی وہ بیع جس میں خیار شرط نہ ہو بھائی، خیار شرط نہ ہو، یہ بیع مطلق ہے. مثلا آپ مجھ سے کوئی چیز خریدتے ہیں، کوئی شرط وغیرہ نہیں، تو یہ چیز خریدتے ہی آپ اس کے مالک بن جائیں گے.
تو یہ بیع علت ہے ملکیت کے لیے. اسمن بھی, اسمن کیوں ہے؟ کیونکہ اسی کے لیے وضع ہے بیع, ملکیت کے لیے ہی بیع وضع ہے, اور ملکیت کی نسبت بیع ہی کی طرف کی جاتی ہے. اور معنن بھی یہ علت ہے بیع, کیوں؟ کیونکہ یہ بیع مؤثر ہے کس کے اندر؟ ملکیت میں. اور حکمن بھی یہ علت ہے بھائی, کیوں؟ حکمن کیوں؟ کیونکہ بیع ہوتے ہی فوراً کیا پائی گئی؟ ملکیت پائی گئی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو کہتے ہیں کل بیع المطلق للملک, جیسے بیع مطلق ہے ملکیت کے لیے. بیع مطلق کیا مانا؟ العاری عن خیار شرطی, وہ جو بیع جو خالی ہو خیار شرط سے. فإنه علة, پس یہ علت ہے, اسمن اسمن علت ہے. لأنه موضوع للملک, اسے کیونکہ اس کو وضع کیا گیا ہے ملکیت کے لیے. والملک مضاف الیہ, اور ملکیت کی اس کی طرف نسبت کی جاتی ہے. ومانن, اور یہ مانن بھی علت ہے. لأنه يؤثر فيه, اس لیے کیونکہ یہ بیع جو ہے ملکیت میں مؤثر ہے. وهو مشروع لأجله, اور یہ بیع مشروع ہی اسی ملکیت کے لیے ہے. وحکمن, اور یہ حکمن بھی علت ہے. لأنه يثبت الملك عند وجوده بلا تراخٍ, اس لیے کیونکہ ملکیت ثابت ہو جاتی ہے بیع کے پائے جاتے وقت بغیر کسی مہلت کے. وسانی علت اسمن لا حکمن, اور دوسری قسم وہ علت ہے جو باعتبار اسم کے تو ہو, لا حکم ولا معنن, حکمن اور معنن نہ ہو. کل ایجاب المعلق بشرطی, جیسے کہ وہ ایجاب جو معلق ہو کس کے ساتھ؟ شرط کے ساتھ. وَهُوَ الَّذِي أَدْخَلَهُ فِي مَا سَبَقَ فِي السَّبَبِ الْمَجَازِي, اور یہ وہ قسم ہے جس کو داخل کیا تھا ما قبل کے اندر, کس میں؟ سبب مجازی میں داخل کیا تھا. مثل قوله, جیسے کسی شخص کا یہ قول, انت طالق ان دخلت الدار فإن قوله, پس یہ شخص کسی شخص کا یہ جو قول ہے انت طالق, یہ جو قول ہے علت, یہ علت ہے اسمن, کس اعتبار سے؟ اسم کے اعتبار سے. لوقوع طلاق, کس کے لیے؟ طلاق کے وقوع کے لیے. یہ جو اس نے کہا نا ان دخلت الدار فانت طالق, اس میں یہ جو فانت طالق ہے یہ علت ہے وقوع طلاق کے لیے, کیونکہ عورت جب اس گھر میں جائے گی تو طلاق ہو جائے گی, اور کیا کہیں گے؟ طلاق کیوں ہوئی؟ وہ جو خاوند نے انت طالق کہا تھا اس کی وجہ سے طلاق ہوئی. تو دیکھو اس کی طرف نسبت کی جائے گی, اس کی طرف نسبت کی جائے گی, اور اسی کے لیے یہ وضع بھی ہے. تو یہ وقوع طلاق کے لیے علت ہے اسمن. فإنه موضوع له في الشرع, اسی کیونکہ یہ جو طلاق, یہ جو انت طالق, یہ وضع ہی وقوع طلاق کے لیے ہے شریعت میں. ویضاف الحکم علیہ عند وجود الشرط, اور حکم کی نسبت کی جائے گی اسی کی طرف شرط کے پائے جاتے وقت. وليس علة حکمن, اور یہ حکمن علت نہیں ہے, یہ حکمن علت نہیں. کیوں؟ حکمن علت تو کیا, کس کو کہتے تھے؟ علت کے پائے جاتے فوراً حکم بھی آ جائے. اور یہاں ان دخلت دار فانت طالق کہتے ہی طلاق آئی نہیں, کب آئے گی؟ جب شرط, تو ابھی تو نہیں آئی, تو لہذا یہ حکمن علت نہیں. کہتے ہیں لئن حکمہ یتاخر الی وجود الشرط, اسی کیونکہ اس کا حکم جو ہے مؤخر ہو گیا شرط کے وجود تک. ولا معنی, اور معنی بھی یہ علت نہیں ہے. اذ لا تاثیر له فیہ قبل وجود الشرط, اسی کیونکہ اس کی کوئی تاثیر نہیں ہے وقوع طلاق میں قبل وجود الشرط, شرط کے پائے جانے سے پہلے, بعد میں ہے لیکن پہلے نہیں ہے. ومن ھذا القبیل الیمین باللہ تعالی, اور اسی قبیل سے ہے یمین باللہ بھائی. للکفارتی, کس کے لیے؟ کفارہ کے لیے, یعنی وہ علت ہے اسمن, لا حکمن ولا معنن, علی ما قالوا, بنا پر اس کے جو علماء نے فرمایا بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو یہ اس پر چونکہ اعتراض فوراً ہوتا ہے کہ یمین باللہ یہ کیسے کفارے کا سبب بن سکتی ہے. یمین تو کھائی جاتی ہے پورا کرنے کے لیے بھائی, سمجھ میں آیا؟ تو اس پر چونکہ اعتراض بھی ہوتا تھا, اس لیے شارح نے نسبت بھی دوسروں کی طرف کر دی, علامہ قالو, بنا بر اس کے جو کہا ہے علماء نے, بعض نے. والثالث علت اسما ومعنى لا حکما, تیسری قسم وہ ہے جو علت ہو اسمن بھی اور معنن بھی ہو, لا حکمن, حکمن نہ ہو,
کل بیع بشرط الخیاری، جیسے کہ بیع بشرط الخیار، فإنه علة للملک، بس یہ علت ہے ملکیت کے لیے، اسمن، کس اعتبار سے؟ اسم، لأنه موضوع له، کیونکہ یہ بیع جو ہے اسی کے لیے ملکیت کے لیے ہی وضع ہے، ومانن، اور مانن بھی ہے، لأنه هو المؤثر في ثبوت الحكم، کیونکہ یہ مؤثر بھی ہے حکم کے ثابت، اس کی بیع کی وجہ سے کیا آئے گی؟ ملکیت آئے گی، لا حکمن، لیکن یہ حکمن نہیں ہے، کیوں؟ کیونکہ خیار شرط ہے نا، اور جب تک خیار شرط ہے بیع تام نہیں ہوئی، تو اس وقت بیع تام نہیں، تو ثبوت ملکیت بھی نہیں ہے، جب تک وہ خیار ساقط نہیں ہوگا مشتری اس چیز کا مالک نہیں بنے گا بھائی، تو کہتے ہیں لئن ثبوت الملک متاخر الى اسقاط الخیار، اس لیے کیونکہ ملکیت کا ثبوت جو ہے وہ مؤخر ہے اسقاط خیار تک، جب تک وہ اپنے خیار کو ساقط نہ کر دے، صورت سمجھ میں آ رہی ہے کہ نہیں بھائی، تو جب تک وہ خیار کو ساقط نہ کر دے یا وہ مدت نہ گزر جائے، تو مدت گزرے گی تب بھی خیار ساقط ہو جائے گا، والبیع الموقوف، اور جیسے کہ بیع موقوف، بھائی دیکھیے بیع موقوف، کسی شخص نے دوسرے کی چیز اٹھا کر بیچ ڈالی، آپ نے پڑھا یہ بیع مالک کی اجازت پر موقوف ہے، تو مشتری اس کا مالک بنا نہیں، جب تک مالک اجازت نہیں دے گا یہ وہ مالک جب تک اجازت نہ دے یہ بیع پوری نہیں ہوئی، تو وہ مشتری بھی اس کا مالک نہیں، تو ملکیت آ رہی ہے اس بیع کی وجہ سے، حکمن یہ علت نہیں ہے، ہاں اسمن اور مانن کیا ہے یہ اسمن، اس لیے کیونکہ بیع وضع ہی کس لیے ہے؟ ملکیت کے لیے، اور اسی کی طرح بیع کی ملکیت کی نسبت بھی کی جاتی ہے، اور مانن بھی یہ علت ہے، کیوں؟ یہ مؤثر ہے اس کے اندر بھائی، اسی کے والبیع الموقوف کہتے ہیں عطف علی البیع بشرط الخیار، یہ عطف ہے بیع بشرط الخیار پر، ومثال انسان لہو، اور یہ اس کی دوسری مثال ہے، وہ اور وہ یہ کہ یبیع مال غیرہ بغیر اجازتہ، یہ کہ بیچے کوئی شخص غیر کے مال کو اس کی اجازت کے بغیر، فإنه علة اسما ومعنى، اسی کیونکہ یہ علت ہے اسمن بھی اور معنن بھی، للملک ملکیت کے لیے، لا حکمن حکمن علت نہیں ہے، لتراخ الملک الى زمان اجازت المالک، بوجہ ملکیت کے مؤخر ہونے کے مالک کی اجازت کے زمانے تک، جب تک مالک اجازت نہیں دے گا اس وقت تک ملکیت نہیں آئے گی، والایجاب المضاف الى الوقت، اور وہ ایجاب جس کی نسبت کی گئی ہو وقت کی طرف، کہتے ہیں مثال ثالث له، یہ تیسری مثال ہے اسی کی، تیسری قسم چل رہی تھی، وَالثَّالِثُ عِلَّةٌ اسْمًا وَمَعْنًا لَا حُكْمًا، یہ اس کی تیسری مثال ہے، مثل قوله، جیسے کسی شخص کا یہ قول، انت طالق غدا، تجھے کل طلاق ہے، تو یہ ایجاب ہے انت طالق، اور اس کی نسبت کس کی طرف کی گئی ہے؟ وقت کی طرف، تو کہتے ہیں وَهُوَ الَّذِي سَبَقَ فِي أَقْسَامِ السَّبَبِ، اور یہ وہی قسم ہے جو سبب کی اقسام میں گزری ہے، فَإِنَّهُ أَيْضًا عِلَّةٌ اسْمًا وَمَعْنًا، یہ بھی علت ہے اسمن بھی اور معنن بھی، لوقوع الطلاق، کس کے لیے علت ہے؟ وقوع طلاق کے لیے بھائی، یہ علت ہے بھائی، کیونکہ یہ انت طالق وضع ہی کس لیے ہے؟ طلاق، وقوع طلاق کے لیے، اور طلاق کی نسبت اسی کی طرف کی جائے گی، اور معنن بھی ہے، اسی کی وجہ سے طلاق آئی یا نہیں آئی، تو مؤثر بھی ہے یہ، اور حکمن نہیں ہے، کیوں؟ کیونکہ اس کے کہتے ہی فوراً طلاق نہیں ہوئی، طلاق کب ہوگی؟ جو وقت اس نے ذکر کیا اس وقت جا کر ہوگی، تو حکمن نہیں ہے، لا حکمن، یہ حکمن نہیں ہے، لتاخرہ الى زمان اضیف الیہ، بوجہ مؤخر ہونے کے اس زمانے تک جس کی طرف اس کی نسبت کی گئی ہے، ونصاب الزکات قبل مضی الحول، اور زکات کا نصاب سال کے گزرنے سے پہلے بھائی، زکات کا نصاب سال کے گزرنے سے پہلے، کہتے ہیں مثال رابع لہو، یہ چوتھی مثال ہے اسی تیسری قسم کی، چوتھی مثال، یعنی یہ اسمن بھی علت ہے معنن بھی علت ہے لیکن حکمن علت نہیں، نصاب بھائی، نصاب، نصاب کے بقدر مال ہو تو اس پر زکات آتی ہے، لیکن کب آتی ہے؟ سال کے گزرنے کے بعد،
نصاب جیسے ہی پایا گیا زکات آئی کہ سال کے بعد آئے گی؟ سال کے بعد. معلوم ہوا یہ حکمن علت نہیں. ہاں اسمن علت ہے کیونکہ نصاب کو وضع ہی کس سے کیا گیا ہے, اس سے کیا آیا کرتی ہے زکات, اور مؤثر بھی ہے یہ اس کے اندر, تو معنن بھی علت ہے بھائی. فإنه أيضا علة اسمن, تو یہ بھی علت ہے اسم کے اعتبار سے. لأنه وضع لوجوب زکات, اسی کی اس کو وضع کیا گیا وجوب زکات کے لیے, مقرر کیا گیا. ویضاف الیہ الوجوب بلا واسطہ, اور نسبت کی جاتی ہے اس کی طرف وجوب کی بغیر کسی واسطے کے. کہ وجوب زکات کیوں آیا؟ کیونکہ یہ نصاب کے بقدر مال کا مالک تھا. ومانن, اور مانن بھی ہے. لأنه مؤثر فی وجوب الزکات, اس لیے کیونکہ یہ وجوب زکات میں مؤثر بھی ہے. اذ الغنا یوجب الاحسان وهو یحصل بالنصاب, اس لیے کیونکہ مالداری جو ہے وہ احسان نیکی کو واجب کرتی ہے. مالداری کس کو واجب کرتی ہے؟ نیکی کو. کہ غربا کے ساتھ کیا کی جائے؟ فقراء کے ساتھ نیکی کی جائے. وهو یحصل بالنصاب, اور یہ مالداری کس کے ذریعے حاصل ہوگی؟ نصاب کے ذریعے. تو یہ مؤثر بھی ہے وجوب زکات میں. لا حکمن, لیکن حکمن نہیں ہے یہ علت. لتاخر وجوب الاداء الى حولان الحول, بوجہ وجوب ادا کے مؤخر ہونے کے سال کے گزرنے تک بھائی, اس وقت تک زکات واجب نہیں ہوگی جب تک حولان حول نہیں ہوگا. وعقد الاجارتی, اور عقد اجارہ. مثال ان خامس له, یہ کون سی مثال ہے؟ پانچویں مثال ہے اس تیسری قسم کی. فإنه أيضا علة للملك المنفعة اسما, بھائی دیکھیے عقد اجارہ کیا آپ نے, عقد اجارہ کس پر کیا جاتا ہے, عین پر یا منافع پر؟ منافع پر کیا جاتا ہے. آپ دیکھیے یہ علت ہے اسمن بھی. کیا ہے؟ اسمن بھی علت ہے. اسمن ہونے کا کیا معنی؟ اسی کے لیے وضع کیا گیا عقد اجارہ. وضع ہی کس لیے ہے؟ تاکہ دوسرا شخص کس چیز کا مالک بن جائے؟ منافع کا مالک بن جائے. اور نیز مؤثر بھی ہے اس کے اندر بھائی, اس کے ذریعے کیا بن جائے گا وہ شخص؟ عقد اجارہ سے منافع کا مالک بن جائے گا. لیکن حکمن نہیں ہے یہ علت, اسے کیونکہ حکمن علت کس کو کہتے تھے کہ علت کے پائے جاتے ہی فوراً کیا آ جائے؟ حکم آ جائے. اور یہاں عقد ہے اجارے کا, اور وہ مالک بنے گا منافع کا. لیکن وہ منافع آپ جانتے ہیں کہ وہ وقت کے ساتھ ساتھ نئے نفع آتے ہیں بھائی, تو وہ منافع ایک دم پائے ہی نہیں جا رہے, وہ وقت کے ساتھ ساتھ نئے نافع آتے جائیں گے اختتام وقت تک بھائی. سورج سمجھ میں آ گئی بھائی؟ مثلا رہائش ہے, ایک ماہ کے رہائش کے لیے گھر کرایہ پر لیا, تو کیا ایک ماہ کی رہائش عقد کرتے ہی پائی گئی؟ نہیں, وہ تو ہر روز کی رہائش نئی آتی جائے گی. تو حکم گویا منافع فوراً نہیں پائے گئے, اس لیے یہ علت حکمان نہیں. لأنه, تو کہتے ہیں یہ علت ہے لملک المنفعت, منافع کی ملکیت کے لیے اس من باعتبار اسم کے. لأنه وضع له, اسے کیونکہ اس عقد اجارہ کو اسی کے لیے وضع کیا گیا ہے, یعنی ملک نفع کے لیے ہی. والحکم یضاف الیہ, اور حکم کی اس کی طرف نسبت کی جاتی ہے. ومانن, اور یہ مانن بھی علت ہے. لأنه مؤثر فیہ, اسی کیونکہ عقد اجارہ جو ہے ملک منفعت کے اندر مؤثر بھی ہے. ولہذا صح تعجیل الاجرت قبل العمل, اور اسی وجہ سے اجرت جلدی دینا عمل سے پہلے ہی یہ جائز ہے. عقد اجارہ ملک منفعت میں مؤثر ہے, جبھی تو جلدی کیا کر سکتے ہیں, منافع حاصل کرنے سے پہلے ہی عقد کرتے ہی فوراً اجرت دے سکتے ہیں بھائی. معلوم ہو یہ مؤثر بھی ہے اس کے اندر. لا حکمن, لیکن حکمن یہ علت نہیں ہے. لأن حکمہ, اس لیے کیونکہ اس کا حکم جو ہے وہ ملک المنافع, وہ منافع کی ملکیت. یوجد شیئن فشیئن الی انقضاء الاجلی, وہ تھوڑے تھوڑے کر کے پائے جاتے ہیں وقت کے ساتھ. الی انقضاء الاجلی, وقت کے پورا ہونے تک بھائی. وہی معدومت الآن, اور اس وقت یہ منافع کیا ہیں؟ معدوم ہیں. ولا یصلح ان یکون محلا للملک, اور وہ صلاحیت نہیں رکھتے اس بات کی کہ وہ ملکیت کا محل بنے. ابھی وہ پائے ہی نہیں جاتے, کوئی ان کا مالک کیسے بنے گا؟ ہاں جوں جوں آتے جائیں گے, وہ جس نے چیز کرایہ پر لی ہے وہ ان کا مالک بنتا جائے گا. معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ فلا یکون علتا حکمن, تو یہ علت باعتبار حکم کے نہ ہوئی.
والرابع علت فی حیز الاسباب، اور چوتھی قسم علت کی وہ ہے جو حیز الاسباب، اسباب کے درجے میں ہو، اسباب کے مکان میں ہو، یعنی اسباب کے درجے میں ہو، یعنی لہا شبہت بالاسباب، یعنی اس کی مشابہت کس کے ساتھ ہو؟ اسباب کے ساتھ، فہو تفسیر لما قبلہ، تو یہ تفسیر ہے اپنے سے ما قبل کی، یہ جو متن آیا نا لہا شبہ بالاسباب، میں نے بتایا شبہ مثلن کے معنی میں ہے اور شبہ مشابہت مصدر ہے، لہا شبہ بالاسباب، ان کی مشابہت ہے اسباب کے ساتھ، یہ جو جملہ ہے متن کا یہ تفسیر ہے ما قبل، یعنی علت فی حیز الاسباب کی، علت فی حیز ال، چوتھی قسم وہ علت جو اسباب کے درجے میں ہو، کیا معنی اسباب کے درجے میں، یعنی لہا شبہ بالاسباب، یعنی اس کے اسباب کے ساتھ مشابہت ہو، تو یہ اسی کی تفسیر ہے۔ وذکر المصنف رحمہ اللہ لہ ثلاثۃ امثلت، اور مصنف نے اس کے لیے تین مثالیں ذکر کی، فقال پس فرمایا کشراء القریبی، جیسے ایک قریبی رشتہ دار کو خریدنا، بھئی دیکھیے آپ نے پڑھا ہے حدیث میں آتا ہے من ملک ذا رحم محرم منہ فہو حر، جو اپنے قریبی محرم رشتہ دار کا مالک بنا تو وہ اس پر آزاد ہے۔ اب قریبی رشتہ دار کو خریدنا یہ علت ہے مالک ہونے کی، خریدتے ہی کیا بنے گا، اور ملکیت علت ہے فوراً اس کے آزاد ہونے کی، وہ فوراً کیا ہو جائے گا، آزاد ہو جائے گا۔ حدیث میں کیا آیا، جس نے خریدا یا جو مالک ہوا، مالک ہوا، تو مالک بننا مالک ہونا یہ علت ہے کس چیز کی، آزادی کی، اور شراء وہ علت العلت ہے، کیا چیز ہے، خریدے گا تو کیا آئے گی، ملکیت، اور ملکیت آئے گی تو کیا آ جائے گی، فوراً آزادی آ جائے گی۔ تو شراء علت ہے یا علت العلت ہے، یہ علت العلت ہے بھائی، علت العلت ہے، تو یہ ہے تو علت لیکن یہ اسباب کے درجے میں ہے، کیونکہ درمیان میں ایک اور علت آ رہی ہے، اس شراء کے درمیان، شراء اور آزادی کے درمیان ملکیت والی علت پائی جا رہی ہے، تو شراء ہے تو علت لیکن کس کے درجے میں ہے، سبب کے درجے میں ہے۔ صورت سمجھ میں آ گئی، شراء القریبی، جیسے قریبی کو خریدنا، فإنه علة للملک، کیونکہ یہ شراء جو ہے علت ہے ملکیت کی، والملک فی القریب علة للعتق، اور قریبی شخص میں ملکیت کا آنا یہ علت ہے آزادی کی، فیکون العتق مضافا الى الاول بواسطته، تو یہ آزادی جو ہے اس کی نسبت کی جائے گی اول یعنی شراء کی طرف، بواسطته اي بواسطه الملک، فمن حيث انه علة العلة كان علة، بس اس حیثیت سے کہ یہ علت العلت ہے تو یہ بھی علت ہے، ومن حیث انہ توسط بینہم الواسطہ، اور اس حیثیت سے کہ بیچ میں آ گیا ان دونوں کے درمیان، الواسطہ تو کیا بیچ میں آ گیا، واسطہ آ گیا، کان شبہم بالاسباب، تو یہ کیا ہوا، اسباب کے مشابہ ہوا بھائی، کان شبہن، یہاں شبہن پڑھنا بھائی، تو یہ اسباب کے مشابہ ہوا، ومرض الموت، سبق سمجھ بھی آ رہا ہے کہ نہیں بھائی، آسان آسان مثالیں چل رہی ہیں بھائی، اور جیسے کہ مرض الموت بھائی، بھائی دیکھیے مرض الموت میں وارثوں کا حق مال سے متعلق ہو جاتا ہے، لہذا وہ شخص جو مرض الموت میں مبتلا ہے وہ اپنے مال میں تیسرے حصے سے زائد تصرف نہیں کر سکتا بطور تبرع کے، یعنی تبرع کا معنی ہوتا ہے کسی کو کوئی چیز دینا جو آپ پر واجب نہ ہو، وہ یعنی عطیہ دینا، کسی کو عطیہ یا تحفے وغیرہ کے طور پر چیز دینا جو آپ پر واجب نہ ہو، اس کو کیا کہتے ہیں، تبرع بھائی، تبرع کے طور پر۔ تو یہ جو مرض الموت میں گرفتار شخص ہے یہ اپنے مال کے ثلث سے زائد میں تبرع کا اہل نہ رہا،
تو یہ مرض الموت کی وجہ سے اس پر پابندی آ گئی, کیونکہ اب وارثوں کا حق مال سے متعلق ہو گیا بھائی. اب مرض الموت یہ علت ہے, اس کی وجہ سے وارثوں کا حق متعلق ہوا, اور وارثوں کا حق متعلق ہونے کی وجہ سے اب وہ ثلث سے زائد میں تبرع نہیں کر. توجہ ہے بھائی, مرض الموت علت ہے کس چیز کی؟ وارثوں کا حق متعلق ہونے کی, اور وارثوں کا حق متعلق ہونا یہ علت ہے کس چیز کی؟ اس پر پابندی کی, اس پر پابندی کی. تو گویا مرض الموت یہ علت العلت ہے پابندی کے لیے. مرض الموت کی وجہ سے کیا آیا؟ وارثوں کا حق متعلق ہوا, اور وارثوں کا حق متعلق ہونے سے کیا ہوا؟ پابندی آ گئی. تو لہذا مرض الموت یہ پابندی کے لیے علت ہے یا علت العلت ہے؟ علت العلت ہے. فَإِنَّهُ عِلَّةٌ لِتَعَلُّقِ حَقِّ الْوَرَثَةِ بِالْمَالِ, پس یہ علت ہے وارثوں کا مال کے ساتھ حق متعلق ہونے کے لیے. تو کہتے ہیں وَهُوَ عِلَّةٌ لِحِجْرِ الْمَرِيدِ, یہ علت ہے مریض کے حجر کے لیے. حجر حجر حجر, یہ مثلث الفاء ہے, تینوں حرکتیں پڑھ سکتے ہیں. تو یہ علت ہے بھائی. کیا چیز علت ہے؟ مرض. کیا بتلایا؟ مرض الموت یہ علت ہے کس چیز کے لیے؟ وارثوں کا حق مال کے ساتھ متعلق ہونے کے لیے. اور وارثوں کا حق مال کے ساتھ متعلق ہونا ہوا علت الحجر المریض, یہ علت ہے کس لیے؟ مریض پر پابندی کے لیے. عن التبرع بما زاد علی الثلاث, ثلث سے زائد پر تبرع کرنے سے, یعنی عطیہ کرنے سے. فیکون کا شراء القریب, تو یہ کس کی طرح ہوا؟ شراء قریب, جیسے اوپر والی مثال گزری یہ بھی اسی کی طرح ہوا. وربما یقال, اور بسا اوقات کہا جاتا ہے, انہ داخل فی العلت, کہ یہ کس میں داخل ہے؟ یہ داخل ہے اس علت میں, اسما و معنن, جو اسما و معنن علت ہے, لا حکما لا حکما. اور وہ کون سی تھی؟ وہ تیسری قسم تھی, یہ ہم پڑھ رہے ہیں چوتھی قسم. اور وہ تو بسا اوقات کہا جاتا ہے کہ یہ اس تیسری قسم میں داخل ہے. فَإِنَّهُ عِلَّةٌ اسْمًا, کیونکہ یہ علت ہے باعتبار نام کے. لِحِجْرِ الْمَرِيضِ عَنِ التَّبَرُّعَاتِ, مریض کو روکنے کے لیے کس سے؟ تبرعات سے. تو یہ علت ہے مریض پر پابندی کے لیے باعتبار اسم کے. لِإِضَافَةِ الْحُكْمِ إِلَيْهِ, بوجہ حکم کی اس کی طرف نسبت کرنے کے. مریض پر پابندی ہے, کیوں پابندی ہے؟ کیونکہ وہ مرض الموت میں مبتلا ہے, تو مرض الموت کی طرف نسبت کر دی جاتی ہے. ومانن, اور یہ مانن بھی علت ہے. لکونی مؤثرن فی الحجری, کیونکہ یہ حجر میں مؤثر بھی ہے. مرض الموت کی وجہ سے پابندی آ رہی ہے نا. لا حکمن, لیکن حکمن نہیں مؤثر بھائی, یہ یعنی حکمن علت نہیں ہے بھائی. حکمن کیا تھا؟ کہ علت کے پائے جاتے فوراً کیا آ جائے؟ حکم. لیکن مرض الموت کے آتے ہی پابندی نہیں. لئن الحجر لا يثبت الا اذا اتصل به الموت مستندا, بھائی دیکھیے مرض الموت کس کو کہتے ہیں؟ جس میں انسان کا انتقال ہو جائے, اور اس کا پتہ انتقال کے وقت ہی چلے گا نا, اس سے پہلے تو پتہ نہیں چل سکتا. اس سے پہلے احتمال ہے شاید مرض الموت ہو, لیکن ہو سکتا ہے وہ ٹھیک ہو جائے. تو لہذا یہاں پر پابندی آئی, لیکن فوراً آ گئی یا کب جا کر پابندی کا پتہ چلے گا؟ موت کے وقت بھائی, اس وقت پتہ چلے گا کہ اس پر پابندی تھی. اور اس دوران اس نے اگر ثلث سے زائد کوئی تصرف کیا, وہ سب کیا ہو جائیں گے؟ وہ فاسد درست نہیں رہیں گے بھائی. ہاں وارث اجازت دے دیں تو الگ بات ہے. کہ یہ حکمن علت نہیں ہے. لئن الحجر لا یثبت الا اذا اتصل به الموت, اس لیے کیونکہ پابندی ثابت نہیں ہوگی مگر یہ کہ جب اس کے ساتھ موت مل جائے. مستندان, جس کی نسبت کی گئی ہو, جس کا استناد ہو, یعنی جس نے اعتماد کیا ہو. استناد تکیہ لگانا نا, جس نے تکیہ لگایا ہو یعنی اعتماد کیا ہو. کس پر؟ جس وقت مرض الموت طاری ہوا تھا, جس وقت مرض الموت طاری ہوا تھا,
جب موت اس کے ساتھ مل جائے گی اس حال میں کہ مستندن، یہ کیا ہو؟ مستند ہو، یعنی اس کی پھر نسبت کس وقت کی طرف کی جائے گی؟ جس وقت مرض اس کو لاحق ہوا تھا، کہیں گے اس وقت سے یہ مرض الموت تھا بھائی، اور اس وقت سے یہ پابندی تھی بھائی. تو یہ پابندی کا پتہ کب جا کر چلے گا؟ موت کے وقت جا کر چلے گا. وہ تزکیتی آئندہ ابی حنیفہ رحمہ اللہ، اور اس تزکیہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک. بھائی دیکھیے، مثلا ایک شادی شدہ شخص ہے، اس کے بارے میں چار آدمیوں نے گواہی دی کہ اس نے زنا کیا ہے، اور آپ نے پڑھا کہ یہاں گواہوں کا تزکیہ ضروری ہے. بھائی گواہوں کا قابل اعتماد گواہ ہونا چاہیے، کہ ہر گواہ کی گواہی قبول کی جاتی ہے، قابل اعتماد ہونے کا پتہ کس سے چلے گا؟ اس کا تزکیہ کروائے گا قاضی پوشیدہ طور پر، اعلانیہ طور پر اس کے جاننے والوں سے، اس کے ساتھیوں سے پوچھے گا کہ یہ قابل اعتماد ہیں یا قابل اعتماد نہیں. تو وہ یہ جو اس کے جاننے والوں سے پوچھا جاتا ہے اس کو کہتے ہیں تزکیہ، اور وہ جو بتلانے والے ہیں اس کے جاننے والے ان کو کہیں گے مزکی. کیا کہیں گے؟ مزکی، یعنی تزکیہ کرنے والے. وہ تزکیتی عند ابی حنیفہ رحم اللہ، اور تزکیہ امام اعظم ابو حنیفہ رحم اللہ کے نزدیک. فإنہ علۃ للشہادۃ، پس یہ علت ہے شہادت کے لیے. تزکیہ کیا ہے؟ علت ہے شہادت کے لیے، یعنی تزکیہ ہوگا تو شہادت قبول کی جائے گی بھائی. وہی علت للرجم، اور شہادت علت ہے رجم کے لیے. تو گویا تزکیہ کیا ہوا؟ علت العلت. فتکون علت العلت، تو یہ علت العلت ہوا تزکیہ کا. شراء القریبی، جیسے کہ قریبی کی شراء تھی. فلو رجع المزکون بعد الرجم، پس اگر رجوع کیا تزکیہ کرنے والوں نے رجم کے بعد. یضمنون الدیت عندہ، تو وہ ضامن ہوں گے دیت کے امام صاحب کے نزدیک. بھائی اس کو رجم کر دیا گیا، بعد میں تزکیہ کرنے والے کیا کر لیتے ہیں؟ رجوع کر لیتے ہیں کہ ہم سے غلطی ہوئی، ہم نے غلط بتلایا، وہ قابل اعتماد، یہ گواہ نہیں تھے. تو چونکہ وہ علت العلت ہیں، اس لیے ان پر امام صاحب کے نزدیک زمان آئے گا بھائی، کیونکہ وہ گویا اس کے رجم کا سبب وہ بنے، علت وہ بنے بھائی. وعندہما لا یضمنون، اور صاحبین کے نزدیک وہ مزکی جو ہیں وہ ضامن نہیں ہوں گے. لئنہم، اس لیے کیونکہ وہ جو ہیں، اثنوا علی الشہود خیرا، کیونکہ انہوں نے تعریف کی ہے گواہوں کی خیر کے ساتھ، خیر کی بھائی، بھلائی کے ساتھ کیا کیا ان کی؟ انہوں نے تو تعریف خیر کی بات کی تھی ان کے بارے میں، گواہوں کے بارے میں، کہ اچھے لوگ ہیں، قابل اعتماد ہیں. ولا تعلق لهم بإجاب الحد، اور ان مزکی جو ہیں ان کا کوئی تعلق نہیں ہے کس کے ساتھ؟ حد کے واجب ہونے کے ساتھ. انہوں نے تو صرف کیا کیا ہے؟ گواہوں کے بارے میں اچھی بات کی ہے، ان کی تعریف کی ہے. فصاروا كما لو اثنوا على المشهود عليه خيرا، پس یہ اسی طرح ہو گئے جیسے کہ انہوں نے تعریف کی ہو مشہود علیہ پر خیر کے ساتھ بھائی. مشہود علیہ جس کے خلاف گواہی دے رہے ہیں، جس کے خلاف مشہود علیہ. بی ان قالوا بعید، اور قالوا انہوں نے کہا ہوا محسن، ان کی یہ کیا ہے؟ محسن ہے، شادی شدہ ہے. شادی شدہ ہوگا تو رجم آئے گا نا، غیر شادی شدہ ہو تو 100 کوڑے. تو اسی طرح اگر انہوں نے کہا کہ یہ مشہود علیہ کے بارے میں کہا یہ محسن ہے، بعض لوگوں نے کیا کہا؟ محسن ہے. شادی شدہ ہونے کا بھی پتہ لگوائیں گے یا نہیں لگوائیں گے بھائی؟ فرض کرو وہ انکار کر دیتا ہے تو پھر کیا لانا پڑیں گے؟ گواہ لانا پڑیں گے احسان پر بھائی. تو وہ جو احسان والے گواہ ہیں، اب بعد میں رجم کرنے کے بعد وہ کیا کر لیتے ہیں؟ رجوع کر لیتے ہیں کہ نہیں یہ تو محسن تھا ہی نہیں، اور اب محسن نہیں تھا پھر تو کیا سزا ہونی چاہیے تھی؟ کوڑے ہونے چاہیے تھے. تو لیکن یہاں پر انہوں نے تو صرف ایک احسان کی گواہی دی ہے محسن ہونا، تو لہٰذا اس کی وجہ سے ان پر کوئی زمان نہیں. تو جیسے ان پر یہاں زمان نہیں، اسی طرح تزکیہ کرنے والوں پر بھی زمان نہیں، کیونکہ سبب اور علت دراصل کون ہے؟ رجم کی. وہ جو چار گواہ ہیں جو زنا کی گواہی دے رہے ہیں، رجم تو اس کا سبب، اصل علت تو وہ بن رہے ہیں. لہذا صاحبین فرماتے ہیں
اصل علت چونکہ وہ ہے لہذا مزکی وغیرہ جو ہیں ان پر زمان نہیں آئے گا رجوع کرنے کی صورت میں. تو کہتے ہیں یہ اسی طرح ہے جیسے تاریخ کی انہوں نے مشہود علیہ پر, مشہود علیہ جس کے خلاف گواہی دے رہے ہیں, خیر کے ساتھ بیان قالم بھائی طور کے انہوں نے کہا ہوا محسن کی محسن ہے, تم مرا جاؤ پھر رجوع کر لیا, فقضا ھذا, تو اسی طرح یہ بھی ہے جیسے ان پر محسن کہنے والوں پر زمان نہیں, اس طرح یہ مزکی جو ہیں ان پر بھی زمان نہیں. وربما یقال, اور بسا اوقات کہا جاتا ہے, انہ علت معنن, کہ یہ کیا ہے معنن علت ہے, لا اسما ولا حکمن, اسمن بھی علت نہیں اور حکمن بھی علت نہیں, للرجم رجم کے لیے. تو کہتے ہیں فیکون مثالا لقسم ترکہ المصنف رحم اللہ, تو اس صورت میں یہ مثال بن جائے گی اس قسم کی جس کو مصنف نے چھوڑ دیا. بس اوقات کہا جاتا ہے یہ معنن علت ہے, اسمن بھی علت نہیں اور حکمن بھی علت نہیں. معنن کیوں علت ہے یہ تزکیہ, کیونکہ یہ مؤثر تو ہے, تزکیہ ہوگا تو پھر گواہی قابل قبول ہوگی, اور گواہی قابل قبول ہوگی تو پھر کیا آئے گا رجم آ جائے گا, تو یہ مؤثر تو ہے لیکن اسمن علت نہیں. کیوں؟ کیونکہ رجم کی نسبت ان مزکی کی طرف نہیں کی جاتی بلکہ ان چار گواہوں کی طرف کی جاتی ہے, اور حکمن بھی نہیں ہے تزکیہ بھائی علت. کیوں؟ کیونکہ تزکیے کے فوراً بعد رجم آ جاتا ہے, یا تزکیے کے بعد پھر ان کی گواہی ہوگی اور پھر رجم ثابت ہوگا, ان کی گواہی ہوگی, اسے حکمن بھی نہیں بھائی. تو کہتے ہیں اس صورت میں مثال بن جائے گی اس قسم کو جس کو مصنف نے چھوڑ دیا, ذکر نہیں کیا. ثم قال, پھر فرماتے ہیں, وَقَذَا كُلُّ مَا هُوَ عِلَّتُ الْعِلَّتِ, اور اسی طرح ہر وہ چیز جو علت العلت ہو. بھئی یہ چوتھی قسم ہم پڑھ رہے ہیں علت کی, فی حیز الاسباب, جو کس کے مرتبے میں ہو, اسباب کے مرتبے میں ہو. اس کی تین مثالیں ذکر کر دیں, شراء قریب, مرض الموت اور تزکیہ, اور آگے کہا وَقَذَا كُلُّ مَا هُوَ عِلَّتُ الْعِلَّتِ, اور اسی طرح ہر وہ چیز جو علت العلت ہے تو وہ بھی اسی طرح ہے. فی کونہا مشابہتن للاسباب, اس کے اسباب کے ساتھ مشابہ ہونے کے اندر. بھائی فہیا ذو جہتین, تو پس یہ دو جہت والی ہوئی, یہ علت العلت دو جہت والی ہوئی. من وجہ دیکھیں تو یہ سبب, اور من وجہ دیکھیں تو یہ علت ہے. ولذا ذکرھا فی السبب والعلت جميعا, اور اسی وجہ سے مصنف نے اس کو سبب اور علت دونوں میں ذکر کیا. بھائی والخامس, اور پانچویں قسم علت کی, وصف له, وہ وصف ہے لہو شبہۃ العلل, جس میں علتوں کا شبہ ہو, کا احدی وصف العلتی, جیسے علت کے دو وصفوں میں سے کوئی ایک, جیسے علت کے دو وصفوں میں سے. بھائی دیکھیے, ہم نے ربا کی علت کیا قرار دی, قدر اور جنس, تو قدر اور جنس کا مجموعہ علت ہے ربا کی. ہاں ان میں سے صرف ایک, صرف قدر یا صرف جنس, یہ علت تو نہیں, ہاں اس میں شبہ علت ہے کیونکہ یہ علت کا جز ہے یا نہیں بھائی, تو علت تو دونوں مل کر ہیں لیکن ان میں سے اکیلا ایک وہ کیا ہے جز علت, تو یعنی وہ شبہ علت ہے, اس میں کیا ہے شبہ علت ہے. یہ معنی ہے وصف لہو شبہۃ العلل, وہ وصف جس میں شبہ علتوں کا شبہ ہو, کا احدی وصف العلتی, جیسے کہ علت کے احد وصفین العلت, نون اضافت کی وجہ سے گر گیا, کا احد وصف العلت, جیسے علت کے دو وصفوں میں سے ایک, اللہ تیرو کی بت میں وصفین, جو وہ علت جو مرکب ہو دو وصفوں سے, کل قدر والجنس للربا, جیسے کہ قدر اور جنس ہے ربا کے لیے, فین المجموع منہما علت, پس ان دونوں کا مجموعہ جو ہے وہ علت ہے, اسما و معنا و حکمن, اسمن بھی معنن بھی اور حکمن بھی, وکل واحد منهما وحده له شبهۃ العلل, اور ان دونوں میں سے ہر ایک اکیلی جو ہے اس کے لیے شبہ علل ہے. بھائی علتوں کا شبہ ہے اس میں, وليس بسبب محض غیر مؤثر في المعلول, اور وہ سبب محض نہیں ہے جو غیر مؤثر ہو معلول میں یعنی حکم میں. ان دو میں سے ایک جو ہے اس میں شبہ علل ہے, وہ سبب محض نہیں, کیونکہ اگر سبب محض ہوا تو پھر تو وہ حکم میں یعنی معلول میں مؤثر نہیں.
جب وہ ایک مؤثر نہیں تو معلوم ہو وہ جو دوسری ہے وہ مؤثر ہے اور وہ علت ہے، حالانکہ ایسا تو نہیں، وہ دوسری تو نہیں علت بلکہ دونوں کا بات سمجھ میں آ رہی ہے. انہوں نے کیا کہا، دو وصف ہیں دونوں مل کر علت بن رہے ہیں، تو دونوں میں سے ایک جو ہوگا اس میں کیا ہے، شبہ علت ہے، تو اس میں شبہ علت ہے، اس کو صرف سبب نہیں کہہ سکتے، کیونکہ اگر اس کو سبب کہیں گے کہ یہ صرف سبب ہے، یہ مؤثر نہیں ہے، جب مؤثر یہ نہیں ہے تو معلوم ہے صرف دوسرا سبب مؤثر ہے، تو معلوم ہے صرف دوسرا سبب علت ہے، حالانکہ صرف دوسرا سبب تو علت نہیں تھا، سبب تو علت تو دونوں تھے بھائی. کہتے ہیں وہ ان میں سے ہر ایک جو ہے اس میں شبہ علت ہے، ولیس بسبب محض غیر مؤثر فی المعلول، اور وہ صرف سبب محض نہیں ہے جو مؤثر نہ ہو معلول کے اندر، وإلا اور اگر ایسا ہو وہ سبب محض ہو اور معلول میں مؤثر نہ ہو، لکان الجزء الآخر هو العلۃ، تو پھر تو دوسرا جز جو ہے وہ علت ہوگا، لا مجموعہما، نہ کہ ان دونوں کا مجموعہ. وربما یقال، اور بسا اوقات کہا جاتا ہے، انہ علت معنى الاسم ولا حکما، کہ علت ہے معنی کے اعتبار سے نہ کہ اسم اور حکم کے. فیکون مثال انسانی لقسم، تو یہ پھر دوسری مثال ہوئی اس قسم کی، طرح قول مصنف جس کو مصنف نے چھوڑ دیا تھا. ولیکن بقی قسم آخر، لیکن باقی رہی ایک اور قسم، طرح قول مصنف رحمہ بلا ذکر فی البینی، چھوڑ دیا اس کو مصنف نے بغیر ذکر کیے بیچ میں. وہ ہوا علت حکمن لسما ولا مانن، وہ وہ ہے جو علت ہو حکمن نہ کہ اسمن اور مانن، اس کو چھوڑ دیا. وربما یقال، اور بسا اوقات کہا جاتا ہے، انہ داخل فی قسم الشرط الذی فی حکم العلل، کہ یہ جو قسم ہے، کون سی قسم، جو حکمن علت ہو اسمن اور مانن علت، جس کو مصنف نے چھوڑ دیا، اس کے بارے میں بسا اوقات کہا جاتا ہے، یعنی بعض علماء یہ کہتے ہیں اس کے بارے میں کہ یہ داخل ہے فی قسم الشرط الذی فی حکم العلل، اس شرط کی قسم میں جس جو کس کے حکم میں ہے، علت، وہ شرط جو علتوں کے حکم میں ہے اس قسم میں یہ داخل ہے. کا حفر البیر و شق الزق، جیسے کنویں کا کھودنا، و شق الزق، اور مشکیزے کا پھاڑنا. حفر کا معنی کھودنا، بیر کنویں کو کہتے ہیں، شق کا معنی پھاڑنا، زق کہتے ہیں مشکیزہ بھائی، مشکیزہ بھائی، کسی نے راستے میں کنواں کھود دیا اور اس میں کوئی گر کر مر گیا. آپ یاد رکھیے، علت اصل میں ہے اس کا وزن، اس شخص کا وزنی ہونا، وزنی تھا تو جب ہی کیا ہوا، کنویں کے اندر گر پڑا بھائی، تو اس کا ثقل علت ہے. اور یہ حفر بیر یہاں پر اس پر دیت آئے گی، لیکن یہ اس کے لیے شرط ہے. کیا ہے؟ شرط ہے بھائی. دیکھیے یہ حفر البیر پر حاشیہ دیا ہوا ہے، یہ دیکھ لیجیے، کا حفر البیر و شق الزق، جیسے کنویں کا کھودنا اور مشکیزے کا پھاڑنا. فَإِنَّ حَفْرَ الْبِيرِ فِي غَيْرِ مِلْكِهِ شَرْطٌ، اس لیے کیونکہ کنویں کا کھودنا اپنی ملکیت کے علاوہ میں، یعنی راستے وغیرہ میں، شرطن، یہ شرط ہے، لطلب انسانی، انسان کے تلف ہونے کے لیے. یسلخ بالسقوط، وہ انسان جو تلف ہو گیا کس کی وجہ سے، ہلاک ہو گیا گرنے کی وجہ سے، فی البیر کنویں میں. فَإِنَّ الْعِلَّةَ فِي الْحَقِيقَةِ هُوَ ثِقْلُهُ، اس لیے کیونکہ علت جو ہے حقیقت میں وہ اس شخص کا ثقل ہے، اس کا وزن ہے. تو وَقَدَ شَقُّ الزِّقِ، اور اسی طرح مشکیزے کا پھاڑنا، سببن، یہ سبب ہے، لِسَيَلَانِ مَا فِي الزِّقِ، اس چیز کے بہنے کے لیے جو مشکیزے میں تھی. وَالْعِلَّةُ فِي الْحَقِيقَةِ، اور علت جو ہے حقیقت کے اندر، هُوَ كَوْنُهُ مَائِعًا سَائِلًا، وہ اس چیز کا مایا اور بہنے والی چیز ہونا ہے، اگر وہ بہنے والی چیز نہ ہوتی تو وہ نہ بہتی بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی، تو اس کی تفصیل آگے آ جائے گی بھائی، شرطوں کا بیان جب آئے گا وہاں اس کی تفصیل پوری آ جائے گی بھائی. بھائی انہوں نے آپ کو بتلایا حاشیے کے اندر کہ کنویں کا کھودنا اور مشکیزے کا پھاڑنا یہ شرط ہے، کس چیز کے لیے، انسان کے اس کنویں میں گر کر ہلاک ہونے کے لیے اور مشکیزے سے اس چیز کے بہہ جانے کے لیے، یہ کیا ہے، شرط. بھائی یہ شرط کیسے ہے، کنویں کا کھود، توجہ ہے سبق کی طرف، کنویں کا کھودنا شرط ہے انسان کے اس میں گر کر ہلاک ہونے کے لیے،
آپ کہیں گے شر کیا مانا؟ بھائی دیکھیے پیچھے بات بیان ہو چکی، علت وہ ہوتی ہے جس کی طرف وجوب حکم کی نسبت کی جاتی ہے، اور شرط ہوتی ہے جس کی طرف وجود حکم کی نسبت کی جاتی ہے. حکم پایا گیا، کیوں پایا گیا؟ کیونکہ شرط پائی گئی. یہاں پر بھی اس کنویں کے اندر اس آدمی کا گرنا پایا گیا، یہ وجود ہے نا، پایا گیا. تو کنویں کے کھودنے کی طرف اس کی نسبت کی جائے گی بھائی، کہ اس نے کنواں کھودا اس لیے یہ آدمی اس میں گر کر ہلاک ہوا بھائی. تو اس آدمی کا اس میں گر کر ہلاک ہونا یہ ہے وجود، اور وجود کی نسبت جس کی کس کی طرف کی جاتی ہے، جس چیز کی طرف کی جاتی ہے اس کو کیا کہتے ہیں؟ شرط. اس لیے حفر بیر کیا ہے؟ شرط. اسی طرح مشکیزہ پھاڑا، اس میں جو چیز تھی وہ بہ گئی بھائی. اب دیکھیے یہ چیز کا بہنا اس کا وجود آیا، وجود پایا گیا، اور وجود کی نسبت جس چیز کی طرف کی جائے اس کو کیا کہتے ہیں؟ شرط. تو لہٰذا مشکی اس کی نسبت کس کی طرف ہے؟ مشکیزے کے پھاڑنے کی طرف. تو مشکیزے کا پھاڑنا کیا ہوا؟ شرط. یہ بات سمجھ میں آگئی بھائی؟ آگے شرط کا بیان ایک آدھ سبق کے بعد آ رہا ہے، اس میں تفصیل بھی آ جائے گی، لیکن اتنا یہاں یاد رکھیں بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی کہ یہ جو یہاں نسبت کی گئی، کیونکہ یہ ان کو شرط کیوں کہا گیا؟ کیونکہ شرط وہ ہے جس کی طرف وجود شے کی نسبت کی جاتی ہے. تو یہاں بھی وجود طلب اور وجود سیلان کی نسبت جن کی طرف کی گئی وہ کیا ہیں؟ شرط ہیں بھائی. اسی لیے مصنف نے کہا کہ وربما یقال، کہ بسا اوقات کہا جاتا ہے انہ داخل فی قسم الشرط الذی فی حکم العلل، کہ یہ داخل ہے اس شرط کی قسم میں جو کس کے حکم میں ہے؟ علتوں کے حکم میں ہے. وہ شرط جو کس کے حکم میں ہے؟ علتوں کے حکم میں ہے بھائی. بھائی دیکھیے انہوں نے کہا نا کہ ایک قسم کو مصنف نے بغیر ذکر کے چھوڑ دیا، اور وہ کون سے علت؟ جو حکمن علت ہو، اسمن اور مانن علت نہ ہو. جو کیا ہو؟ توجہ ہے، حکمن علت ہو، اسمن اور مانن علت نہ ہو، حکمن. اور اس کو مصنف نے ذکر نہیں کیا. بسا اوقات یہ کہا جاتا ہے، یعنی بعض یہ کہتے ہیں اس لیے مصنف نے اس کو ذکر نہیں کیا کیونکہ یہ شرط کے اندر داخل ہے، اور شرط کے اندر اس کا ذکر آ جائے گا. اور کس شرط میں آئے گا؟ وہ شرط جو کس کے معنی میں ہو؟ علتوں کے معنی میں ہو، اس شرط کے اندر یہ داخل ہے، اور اس کا بیان وہاں پر آ جائے گا بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو یہی بات انہوں نے کی. دیکھیے دوبارہ دیکھ لیں، ولیکن بقی قسم آخر ترکہ المصنف رحمہ اللہ، لیکن ایک قسم باقی رہی جس کو مصنف نے چھوڑ دیا، بلا ذکر فی البین، بغیر ذکر کیے ہی بیچ میں. وہ ہوا علت حکمن لسما ولا معنن، اور وہ ہے جو علت ہو باعتبار حکم کے، نہ کہ باعتبار اسم اور معنی کے. وربما یقال، اور بسا اوقات یہ کہا جاتا ہے، یعنی یہ جواب دیا جاتا ہے مصنف کی طرف سے، کہ انہ داخل فی قسم شرطی، کہ یہ داخل ہے اس شرط کی قسم میں، الذی فی حکم العلل، جو کس کے حکم میں ہے؟ علتوں کے حکم میں ہے. کہ حفر البیر و شق الذکی، جیسے کہ کنویں کا کھودنا اور مشکیزے کا پھاڑنا بھائی. اچھا بھائی، یہاں ذک کا لفظ آیا، آپ کو ایک ادبی فائدہ بتلائیں بھائی. ادبی یاد رکھیے، مختلف قسم کے مشکیزے ہوتے ہیں عربی میں، ان سب کے نام الگ الگ ہیں بھائی، نام الگ الگ ہیں. جیسے بھائی پانی کا مشکیزہ، اس کو قربتن کہتے ہیں عربی میں. پانی کے مشکیزے کو کیا کہتے ہیں؟ قربتن کہتے ہیں. اسی طرح پانی کے مشکیزے کو سقاءن بھی کہتے ہیں، سقاءن سین کے ساتھ بھائی. اور زقن جو ہے شراب یا سرکے کا جو مشکیزہ ہو اس کو کہا جاتا ہے، زقن کہتے ہیں شراب یا سرکے کا مشکیزہ. اور کبھی عام بھی زق کا لفظ استعمال کر لیا جاتا ہے، جیسے یہاں پر ہے بھائی، پانی کے مشکیزے کو بھی کیا کہہ دیتے ہیں؟ زقن. لیکن اصل میں یہ کہتے ہیں شراب یا سرکے کا جو مشکیزہ ہو بھائی. اور رکوتن، رکوتن چھوٹے کاپ کے ساتھ، یہ شہد کے مشکیزے کو کہتے ہیں بھائی، رکوتن. اور عقتن، عین کاف چھوٹا اور گولتا، عقتن، عقتن
یہ گھی کے مشکیزے کو کہتے ہیں بھائی، گھی کا مشکیزہ. اسی طرح نحیون یا نحیون یہ بھی گھی کے مشکیزے کو کہتے ہیں. نون ہا یا نحیون یا نحیون دونوں طرح درست ہے بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو پانی کے مشکیزے کو قربتن بھی کہتے ہیں، سقاءن بھی کہتے ہیں، اور سرکے اور شراب کے مشکیزے کو کیا کہتے ہیں؟ زقن کہتے ہیں، اور شہد کے مشکیزے کو رقوتن کہتے ہیں، اور گھی کے مشکیزے کو عقتن اور نحیون کہتے ہیں بھائی. والسادس علت معنی و حکمن لطمن، اور چھٹی جو ہے وہ علت جو معنوی اور معنی کے اعتبار سے اور حکم کے اعتبار سے ہو، لطمن اسم کے اعتبار سے نہ ہو. کا آخری وصف العلتی، جیسے کہ علت کے دو وصفوں میں سے آخر والا وصف ہو. کا آخری وصف العلتی، جیسے علت کے دو وصفوں میں سے آخر والا وصف ہو. یہ علت ہے معنن بھی اور حکمن بھی، لیکن اسمن نہیں. جیسے دیکھیے بھائی، کسی شخص نے اپنی بیوی سے مثلا کہا کہ اگر تو ان دو گھروں میں گئی تو تجھے طلاق ہے. اگر تو ان دو گھروں میں گئی، دو گھروں کی طرف اشارہ کر کے کہا ان دونوں گھروں میں اگر تو گئی تو تجھے طلاق ہے. اب بیوی ایک گھر میں گئی، طلاق ہوگی نہیں ہوگی؟ دوسرے میں جائے گی تو کیا ہو جائے گی؟ طلاق. تو بتائیے طلاق جو ہے وہ ایک گھر میں جانے سے ہو رہی ہے یا دونوں میں جانے کے بعد ہوگی؟ دونوں میں جانے کے بعد ہوگی. تو گویا ان دو وصفوں میں سے جو آخر والا ہے وہ علت ہے طلاق کی. پہلے ایک گھر میں گئی، دوسرے میں ہفتے بعد جائے چاہے تھوڑی دیر بعد جائے، دوسرے میں جائے گی تو فوراً کیا ہو جائے گی؟ تو یہ آخری وصف جو ہے یعنی آخری دخول دار، اس سے کیا ہوگی؟ طلاق. یہ ہے علت. علت اور یہ حکمن بھی علت ہے، کیونکہ اس میں داخل ہوتے ہی فوراً کیا آ رہا ہے؟ طلاق آ رہی ہے. معنن بھی یہ علت ہے، کیونکہ یہ اس کے اندر مؤثر بھی ہے بھائی. جاتے طلاق آ رہی ہے یا نہیں بھائی؟ مؤثر بھی ہے، لیکن اسمن یہ علت نہیں ہے. طلاق کی نسبت صرف اس آخری گھر میں داخل ہونے کی طرف کی جائے گی یا دونوں گھروں کی طرف کی جائے گی؟ نسبت تو دونوں کی طرف کی جائے گی. تو لہذا یہ حکمن بھی علت، معنن بھی علت، لیکن اسمن علت نہیں. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو دو وصفوں میں سے جو آخر والا ہوتا ہے تو وہ معنن بھی علت، حکمن بھی علت، لیکن اسمن علت نہیں ہوتا. یہی بات بیان کر رہے ہیں. کا آخری وصف العلتی، جیسے علت کے دو وصفوں میں سے جو آخر والا ہو. فإنه هو المؤثر في الحكم، اس لیے کیونکہ وہی مؤثر ہوتا ہے حکم میں. وعنده يوجد الحكم، اور اسی آخری وصف کے وقت ہی پھر حکم پایا جاتا ہے. ولكنه ليس بموضوع للحكم، لیکن وہ حکم کے لیے وضع نہیں کیا گیا. بل الموضوع له هو المجموع، بلکہ وضع کس کے حکم کے لیے وضع کس کو کیا گیا تھا؟ مجموعے کو، دونوں گھروں میں داخل ہونے کو وضع کیا گیا تھا. وذالک کالقرابت والملکی، جیسے قرابت اور ملکیت. من ملک دار احمن، ابھی حدیث میں نے بیان کی جو اپنی قریبی رشتہ دار کا مالک بنا محرم کا، تو اس پر وہ قریبی محرم رشتہ دار کا مالک بنا تو اس پر آزاد ہو جائے گا. اب یہ قرابت محرمیہ اور ملکیت یہ دونوں جمع ہوں گے تو وہ آزاد ہو جائے گا وہ شخص بھائی. وہ غلام کیا ہو جائے گا؟ کون کون سے دو وصف جمع ہوں گے؟ قرابت اور ملکیت. تو چاہے قرابت پہلے آئی، قرابت پہلے سے ہے، ملکیت بعد میں آئی. قرابت پہلے سے ہے، معلوم ہے، اور پھر کیا آ گئی اس پر؟ کسی نے اپنے بیٹے کو خرید لیا یا اپنے بھائی کو جو غلام تھا، تو قرابت تھی پہلے سے ہے اور ملکیت بعد میں آئی، تو یہ آخر وصف ہو. اور ملکیت کی آتی وہ کیا ہو جائے گا؟ آزاد. تو آزادی صرف قرابت کی وجہ سے آئی، صرف ملکیت کی وجہ سے آئی، یا دونوں کی وجہ سے آئی؟ اور مؤخر کون ان دونوں میں سے؟
ملکیت مؤخر ہے. تو یہ حکمن بھی علت, معنن بھی علت, لیکن اسمن علت نہیں. یہ معنی ہے فَإِنَّ الْمَجْمُوعَ عِلَّةٌ مَوْضُوعَةٌ لِلْعِتْقِ. یہ مجموعہ علت جو ہے, یہ مجموعہ علت ہے جس کو وضع کیا گیا ہے آزادی کے لیے. وَلَكِنَّ الْمُؤَثِّرَ هُوَ الْجُزُ الْأَخِيرُ. لیکن مؤثر کون سا ہے؟ جزء اخیر ہے, آخر والا ہے. فَإِنْ كَانَ الْمِلْكُ جُزْءًا أَخِيرًا. پس اگر ملکیت جزء اخیر ہوئی, بِأَنِ اشْتَرَى قَرِيبَهُ الْمَحْرَمَ, بَعِنْ صورت کہ اس نے خرید لیا اپنے قریبی محرم کو, یقون ہوا المؤثر, تو ملکیت ہی مؤثر ہوگی کیونکہ وہ آخر میں آئی. وَإِنْ كَانَتِ الْقَرَابَةُ جُزْءًا أَخِيرًا, اور اگر قرابت ہوئی جزء اخیر, بین اس طرح عبد مجہول النسب, بین صورت کے ایسا غلام خرید لیے جو مجہول النسب تھا, ثم ادعى انه ابنه, پھر اس نے دعویٰ کر دیا کہ یہ اس کا بیٹا ہے, او اخوه, یا اس کا بھائی ہے, یکون هو المؤثر, تو یہی آخر والا وصف مؤثر ہوگا, یعنی کہ قرابت. والمقابل له, اور اس کے مقابل جو ہے کون سا؟ وہ الوصف الاول, وہ جو وصف اول ہے, یکون علتا معنا لسما ولا حکما, وہ علت ہے معنی کے اعتبار سے نہ کہ اسم. اور آخر والا جو ہے وصف, وہ تو علت ہے حکمن بھی اور معنن بھی, اور جو پہلے والا وصف ہے وہ صرف معنن ہے, مؤثر تو ہے لیکن حکمن بھی نہیں کیونکہ اس کے بعد حکم نہیں آیا تھا, اور اسمن بھی نہیں کیونکہ اس اکیلے کی طرف حکم کی نسبت نہیں کی جاتی. کما نقلنا, جیسے کہ ہم نے نقل کیا. والسابع علت اسما وحکما, اور ساتویں قسم علت کی وہ ہے جو اسمن بھی علت ہو اور حکمن بھی ہو, لا معنن معنن نہ ہو. كالسفر والنوم للرخصة والحدث, جیسے کہ سفر اور نیند رخصت اور حدث کے لیے. سفر میں شریعت نے کیا دی ہے؟ رخصت دی ہے. کس کے اندر؟ نماز میں بھی اور روزے میں بھی. اور اسی طرح کوئی شخص اگر سو جائے تو کیا حکم لگایا جاتا ہے وضو کے ٹوٹنے کا؟ تو نوم علت ہے کس چیز کی؟ حدث کی. حدث کس کو کہتے ہیں؟ بے وضو, یعنی نجاست حکمیہ, نجاست حکمیہ. اب دیکھیے یہ علت ہے اسمن بھی حکمن بھی لیکن معنن نہیں. سفر, پہلے صرف سفر کو دیکھو, سفر ہے علت, اور کس کے لیے علت ہے؟ رخصت کے لیے. تو یہ اسمن بھی علت, رخصت کیوں ہے؟ نسبت کس کی طرف کی جاتی ہے؟ سفر کی طرف. تو یہ اسمن بھی علت, حکمن بھی علت. سفر کے ہوتے ہی آتے ہی کیا آ جاتی ہے؟ سفر شروع ہوتے ہی رخصت آ جاتی ہے, تو یہ حکمن بھی ہے. معنن نہیں ہے علت, کیونکہ اس رخصت کے اندر سفر نہیں مؤثر, بلکہ کیا چیز مؤثر ہے؟ مشقت. سفر کی وجہ سے کیا آئے گی؟ مشقت. اور اس مشقت کی وجہ سے شریعت نے رخصت دی, لیکن چونکہ اس مشقت کا پتہ نہیں چل سکتا, نیز انسانوں کی طبیعتیں بھی الگ الگ ہوتی ہیں, کسی کو تھوڑی سی چیز سے مشقت ہو جاتی ہے, کسی کو زیادہ چیز سے بھی مشقت, اس لیے دار و مدار کس پر کر دیا گیا؟ سفر ہی پر, اور سفر ہی پر حکم لگا دیا گیا کہ سفر شروع ہوتے ہی رخصت آ جائے گی. اسی طرح نیند, بھائی نیند کو علت قرار دیا گیا, کس چیز کی؟ حدث, یعنی بے وضو ہونے کی. نیند کے آتے ہی بے وضو ہونے کا حکم آ جائے گا, تو حکمن بھی علت اور اسمن بھی علت. وضو ٹوٹ گیا, نسبت کس کی طرف کرتے ہیں؟ نیند کی طرف. اسمن بھی علت لیکن معنن نہیں. بھائی نیند مؤثر نہیں ہے, اس کی وجہ سے حدث نہیں آیا, بلکہ حدث کس وجہ سے آیا؟ خروج نجاست کی وجہ سے, لیکن خروج نجاست کا پتہ نہیں ہے, نیند کی حالت میں خروج نجاست ہوا ہو ہمیں علم نہیں. لہذا جب علم ایک چیز کا نہیں ہو سکتا تو دار و مدار کس پر کر دیا گیا؟ نیند پر ہی کر دیا گیا. بھائی تو کہتے ہیں فَإِنَّ سَفَرَ عِلَّتٌ لِلرُّخْصَةِ اسمن, یہ سفر جو ہے علت ہے رخصت کے لیے, اسمن باعتبار اسم کے لیے, انہا تضاف الیہ فی الشرع, اس لیے کیونکہ یہ جو رخصت ہے اس کی نسبت سفر ہی کی طرف کی جاتی ہے شریعت کے اندر. یقال والقصر رخصت للسفر, کہا جاتا ہے قصر جو ہے سفر کی رخصت ہے. وحکمن, اور یہ حکمن بھی علت ہے, لانہا تثبت بنفس السفر, اس لیے کیونکہ یہ جو رخصت ہے یہ ثابت ہو جاتی ہے نفس سفر سے ہی, نفس سفر سے ہی ثابت ہو جاتی ہے. متصلۃ بہ, اور اس کے ساتھ
ملی ہوئی متصل ہوتی ہے لا معنی، لیکن معنی یہ رخصت کے لیے علت نہیں سفر، لأن المؤثر فی ثبوتها ليس نفس السفر، اس لیے کیونکہ مؤثر جو ہے اس رخصت کے ثبوت میں وہ نفس سفر نہیں ہے بلکہ مشقت ہے، وہی تقدیریت، اور مشقت کیا ہے؟ تقدیریہ ہے، تقدیر کا کیا معنی ہوتا ہے؟ فرض کرنا، سفر کے آتے ہی مشقت کو فرض کر لیا جاتا ہے، کیا آ چکی؟ مشقت آ چکی بھائی. وقد النوم الناقض للوضوء، اور اسی طرح وہ نوم جو ناقض للوضوء ہو، وضو کو توڑنے والی ہے. بھائی آپ نے پڑھا ہر نوم ناقض للوضوء نہیں، بلکہ وہ نوم جس میں استرخاء مفاصل ہو، آزاد ڈھیلے پڑ جائیں، سمجھ میں آیا؟ لہذا اگر کھڑے کھڑے سو جائے تو اس سے وضو نہیں ٹوٹے گا، اسی طرح نماز کی کسی حالت میں سو جائے تو اس سے بھی وضو نہیں ٹوٹے گا. تو کہتے ہیں وقد النوم الناقض للوضوء علة للحدث اسما، اسی طرح وہ نوم جو وضو کو توڑنے والی ہے وہ علت ہے للحدث، حدث کے لیے، اسما باعتبار اسم کے لیے، ان الحدث یضاف الیہ، اسی کیونکہ حدث کی اس کی طرف نسبت کی جاتی ہے، کس کی طرف؟ نوم کی طرف. وحکما، اور یہ حکما بھی علت ہے نوم، لأن الحدث يثبت عنده، اس لیے کیونکہ حدث ثابت ہو جاتا ہے نوم کے وقت. لا معنی، لیکن یہ نوم معنن علت نہیں ہے، لأنه ليس بمؤثر فيه، اس لیے کیونکہ یہ اس میں مؤثر نہیں. وإنما المؤثر خروج النجاسة، اور مؤثر کیا چیز ہے؟ وہ خروج نجاست. ولكن لما كان الاطلاع على حقيقته متعذرا، لیکن چونکہ اس خروج نجاست کی حقیقت پر مطلع ہونا متعذر ممکن نہیں ہے. وكان النوم المخصوص سببا لخروج غالبا اقيم مقامه، اور ایک وہ جو نوم مخصوص ہے، یعنی وہ آپ تعریف پڑھ چکے فقہ میں مستندن متقیان، جی وہ نوم مخصوص جو ہے وہ سبب ہے لخروج ہی غالباً، اس خروج نجاست کے لیے غالباً سبب ہے، تو اقیم مقام ہو تو اس کو خروج نجاست کے قائم مقام کر دیا گیا. ودار الحکم علیہ، اور حکم اسی پر دائر ہوا، بھائی اسی پر حکم کا دار و مدار ہوا. والآن تمت اقسام العلت، اور اب پوری ہو گئی علت کی اقسام. وقد علمت ما فی بیانها من المسامحات الناشیۃ من فقر الاسلام، اور تحقیق آپ جان چکے ہیں اس کے بیان کے اندر وہ مسامحات، وہ کوتاہیاں، وہ سستیاں جو پیدا ہوئی کس سے؟ علامہ فخر الاسلام سے. والخلف توابع له، اور پیچھے بعد والے جو ہیں وہ ان کے تابع ہیں، تو ان سے سستیاں ہوئی، اور وہ سستیاں کیا تھی؟ مثلا بعض کو سرے سے ذکر ہی نہیں کیا، اور بعض کی جگہ دوسرے نام ذکر کی، دوسری چیزیں ذکر کی انہوں نے بھائی. چلیے بس بھائی، ھذا ھو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.